बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बाखबर सवेरा में खुश आमदेद। और सवेरे सवेरे 9 बजे हम आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं ताकि आपका पूरा दिन वेल इन्फॉर्म्ड रहे, क्योंकि जब तक आप हमारा शो नहीं देखेंगे आपको पता कैसे चलेगा कि हो क्या रहा है। हमारा शो बेसिकली हम इस तरह डिज़ाइन करते हैं कि इसमें पॉलिटिक्स भी कवर हो जाए, मईशियत भी इसको भी कवर कर लें, और साथ ही बहुत सारे हमारी सेहत से रिलेटेड इश्यूज़ हैं वो भी हम कवर करने की कोशिश करते हैं। और स्पोर्ट्स तो मैं भूल ही नहीं सकती, क्योंकि कल ही हमने जी अज़लान हॉकी टूर्नामेंट में कनाडा को शिकस्त दे दी है। क्या आफ्टर 13 years we are in the final of the Azlan. तो भाई इसी के साथ ये हैं सदफ अब्दुल जब्बार और मैं हूँ सैयद फैसल करीम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज के दिन का आगाज़ भी आपका बड़ा ज़बरदस्त हुआ होगा अगर तो आप पंजाब के मैदानी इलाकों और खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित बल्तिस्तान में रह रहे कराची वाले एक बार फिर आज उठे होंगे और उन्होंने कहा होगा उस्ताद आज भी सूरज सवा नेज़े पे ही रहेगा। तो मौसम जो है सूरज के तेवर ठीक नहीं चल रहे हैं, और जैसे जैसे ये महीना आगे बढ़ता जाएगा वैसे वैसे गर्मी बढ़ती जाएगी। तो आप अपना प्लीज़ ख्याल ज़रूर रखें और अपने आप को हाइड्रेटेड लाजमी रखें। बिल्कुल, और हम इस पर सेगमेंट भी करेंगे आने वाले दिनों में कि किस तरीके से गर्मी से बचा जा सकता है, गर्मी का तोड़ क्या है। बहरहाल ये बातें तो होती रहेंगी थ्रू आउट द शो। 2 घंटे का हमारा शो है जिसमें बहुत सारे सेगमेंट्स हैं आपके लिए, लेकिन आगाज़ करते हैं। आज है 9 मई और 9 मई पाकिस्तान की तारीख में यौम स्याह के तौर पर याद रखा जाएगा। और इस तरह के ख्यालात का इजहार वज़ीर आज़म सदर मुमलिकत उनकी जानिब से आज के दिन के हवाले से किया गया है। और पुरतशद्दुद वाक़यात से सिर्फ पाकिस्तान के दुश्मनों के मफादात पूरे हुए। ये बयान है सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी का। कहते हैं कि 9 मई को तशद्दुद के ज़िम्मेदारों को कानून के मुताबिक जवाबदेह ठहराना चाहिए, और सियासी क़ुव्वतों के जो गैर ज़िम्मेदाराना अमल है उससे तरक्की का अमल मुतासर होता है। तो नौजवानों को उकसाने के बजाय उनकी सलाहियतों को मुल्की मफाद के लिए इस्तेमाल करने की ज़रूरत है। अच्छा, दूसरी जानिब वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ जो हैं, जो कि एक हार्ड स्टांस रखते हैं, उनका कहना है कि 9 मई वालों को अब तक सज़ाएँ क्यों नहीं हुई, फैसलों में ताख़ीर क्यों, सबूत होने के बावजूद केसेस अब तक मंतकी अंजाम तक नहीं पहुँचे। अदलिया से गुजारिश है केसेस को मंतकी अंजाम तक पहुँचाया जाए। वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, इसमें उन्होंने शोधा को खराज अक़ीदत भी पेश की और कहा कि आज तकरीबात जो है वो मुनक़्क़िद की जाएंगी। अता तारड़ की गुफ्तगू आपको सुनवाते हैं। कर लेते हैं अपोजिशन लीडर उमर अयूब का। और आपको पता है पिछले कई दिनों से ये भी बाज़ गश्त है कि बातचीत हो रही है, कोई बिहाइंड द डोर्स कुछ बातें हो रही हैं, पीटीआई बात करना चाहती है, हुकूमत इनकारी, कुछ इस तरह की सूरत हाल थी। तो अपोजिशन लीडर उमर अयूब कहते हैं कि बातचीत का इख्तियार तो वज़ीर आज़म के पास है, चाहे वो बेसाखियों वाला ही क्यों ना हो। और गुज़िश्ता हफ्ते बानी पीटीआई से मुलाकात हुई थी, उन्होंने कहा कि वो किसी किस्म की बातचीत के लिए तैयार नहीं है। तो एक सेमिनार था, उससे खिताब कर रहे थे, मज़ीद क्या कहना था ज़रा सुन लेते हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से मुलाकात हुई, उन्होंने कहा उमर अयूब जाके बाहर अवाम को ये बात बताएं कि मैं आइन और कानून पे किसी किस्म की सौदाबाजी करने के लिए तैयार नहीं हूँ, चाहे जितना भी मुझे जेल में बैठना पड़े। कल डीजी ISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, कहा है कि हम लोग एनार्किस्ट के साथ टॉक्स नहीं कर सकते हैं। भाईजान, आपको अथॉरिटी किसने की है कि आप टॉक्स करें किसी का साथ? अथॉरिटी देगा वजीर आजम, बैसाखियों वाले वजीर आजम हो सही, वो करेगा। वो कहते हैं जी 2013 तक कमीशन बनाएंगे। जी जरूर बनाइएगा। आर्मी पब्लिक स्कूल कमीशन की रिपोर्ट कौम की अमानत है, वो जरूर आनी चाहिए। और एक और कमीशन रिपोर्ट है जिसको एबटाबाद कमीशन रिपोर्ट कहते हैं। किसी को याद है या भूल गए? अरशद शरीफ की शहादत की रिपोर्ट आनी चाहिए। अब इस मामले पे सेनेटर फैसल वावडा जो हैं उन्होंने भी बयान दिया और प्रोग्राम ऑफ द रिकॉर्ड में बतौर मेहमान उन्होंने गुफ्तगू की। और उनका ये कहना था कि भाई जनूबी एशिया की रिवायत है, बाप से माफ़ी तो मांगनी पड़ती है। और उन्होंने ये भी कहा कि पीटीआई के लोगों को जिम्मेदारी दिखाने की ज़रूरत है, सिर्फ मौजूदा हुकूमत से ही पीटीआई बातचीत कर सकती है। सेनेटर फैसल वावडा को सुनिए। बात है हमारे मुल्क की, साउथ एशिया की, कि बाप से माफ़ी तो मांगनी पड़ती है। अब कहीं सियासी बाप होता है, कहीं बायोलॉजिकल बाप होता है, उसकी डेफिनेशन बाप का मनसब होता है या एक स्टैचर होता है उसका। लेट्स पुट इट दिस वे, हम भी अपने बाप से नखरे भी करते हैं, नाराज भी होता है, लड़ भी पड़ते हैं, लेकिन एंड में हाथ पैर माफ़ी मांगनी ही पड़ती है। इस पॉलिटिक्स का फ़ायदा के नुकसान, मजीद नुकसान, नुकसान दर नुकसान दर नुकसान, टू अ पॉइंट ऑफ नो रिटर्न नुकसान हो रहा है। ठीक है, और देखिए आगे बहुत सख्ती होनी है। ठीक है, कानून भी बन जाने हैं। तहरीक इंसाफ की जो इंटरनल ख्वाहिश है वो ये है कि चेयरमैन साहब जेल में रहे, उसकी पॉपुलैरिटी के मज़े ये लेते रहे, ऐसे 2-4 बयानात दे दे, चेयरमैन साहब तक इतला पहुंच जाए कि मेरे बंदे खड़े,
اور رات کو اندھیرے میں یہ لیٹے بھی ہوتے ہیں, کھل کے لیٹے بھی ہوتے ہیں, اور وہ بھی ٹائم دور نہیں جب یہ چیزیں منظر عام پہ بھی آ جائیں گی. تو اس ساری صورتحال پر بات کر لیتے ہیں. اسلام آباد بیورو چیف خاور گھومن نے ہمیں جوائن کیا. خاور, تھینک یو سو مچ. اور جیسا کہ آج 9 مئی کی بات ہو رہی ہے, یقیناً پاکستان کی تاریخ میں سیاہ دن کے طور پہ آج کا دن یاد رکھا جاتا ہے. 1 سال پہلے جو کچھ ہوا اور اس کے بعد اب تک جو ہم بیانات دیکھ رہے ہیں, جو اس وقت تک پی ٹی آئی کی جو بیانات آئے ہیں, ایک تو میں چاہوں گی آپ ذرا اس پہ تبصرہ کریں, کیونکہ ڈی جی آئی ایس پی آر کی جانب سے کہا گیا کہ یہ معافی مانگیں تو ظاہر ہے پھر موو آن کا سلسلہ ہو سکتا ہے. تو کیا آپ کو لگ رہی ہے ان کی ریکنسیلیٹری ٹون جس طرح کے بیانات پی ٹی آئی کے رہنما دے رہے ہیں مختلف انٹرویوز میں؟ دیکھیں, اب پرابلم یہاں پہ یہ آ جاتی ہے کہ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ 9 مئی کو جو واقعات ہوئے وہ آل اکراس تمام جو پاکستان کے اندر جو بھی ارباب اختیار ہیں, پولیٹیکل پارٹیز ہیں, وہ جو واقعات ہوئے ان کو کنڈیم کرتے ہیں, اور وہ کنڈیمنیبل واقعات تھے, اور کوئی بھی ملک ہو اس طرح کے واقعات برداشت نہیں کیے جاتے. ظاہر ہے ان واقعات کے جو اثرات پاکستان کی سیاست اور اوور آل ہم نے دیکھے, آبزرو کیا پچھلے 1 سال کے دوران, تو ظاہر آگے بڑھنا ہے. اب سوال آپ کا یہ کہ اب آگے کیسے بڑھنا ہے, سیکھا کیا, کیسے آگے بڑھیں؟ یہ اب دونوں اطراف میں آپ نے جو بیانات سنائے ہیں, ایکسٹریم پوزیشنز ہمیں سننے کو مل رہی ہیں, لیکن ایک بات جو سمجھنے والی ہے کہ پوری دنیا کے اندر ہم نے دیکھا ہے, اور انسانی تاریخ کے اندر آپ دیکھتے ہیں کہ بڑی سے بڑی کوئی جنگ بھی ہے, کوئی لڑائی ہے, اختتام اس کا جو ہے آپ کو نیگوسیشنز کی ٹیبل کے اوپر بیٹھ کے ہی کرنا پڑتا ہے. پاکستان ظاہر ہے ہم نے دیکھا کہ ہم سفر کر رہے ہیں, پاکستان کے اندر سیاسی استحکام نہیں ہے. سیاسی استحکام نہیں جب تک پیدا ہوگا تو پاکستان کے اندر معیشت پھلے پھولے گی نہیں, وہ چیلنجز رہیں گے. اور یہ بار بار ہمارے تمام جو دوست ممالک ہیں, وہ سعودی عربیہ ہو, وہ چائنا ہو, باقی جو ویسٹرن ورلڈ ہے, وہ تمام دنیا ہمیں یہی مشورہ دے رہی ہے کہ پاکستان کو اگر آگے بڑھنا ہے تو پاکستان کے اندر سیاسی استحکام کی ضرورت ہے. تو بہتر ہوگا جتنا جلدی ہمارے جو سیاستدان ہیں پارلیمان کی سطح کے اوپر جو ہے بیٹھ کے بات کر لیں, پارلیمان سے باہر بیٹھ کے بات کر لیں, اور جو اپوزیشن اور حکومتی جو سیاسی جماعتیں ہیں بالآخر ان کو بیٹھ کے بات کرنا پڑے گی. اگر تو یہی اسی طرح لڑائی لڑتے رہیں گے, اسی طرح جو ہے ظاہر تانا تشنیع کرتے رہیں گے ایک دوسرے کے اوپر, تو ملک کے اندر سیاسی عدم استحکام پیدا رہے گا. باقی بات بالکل صحیح ہے, آپ نے جس طرح سنایا بھی کہ جس کسی نے بھی کوئی غلط کام کیا ہے, عدالتیں موجود ہیں اور عدالتوں کو جو ہے فوری اس کے اوپر جو بھی کارروائی کرنی ہے پروسیکیوشن ہو کے, تو جس نے غلط کام کیا ہے, جس کسی کے خلاف بھی اگر کوئی ایویڈنس موجود ہے تو اس کو اسی اپنے جرم کے مطابق سزا ملنی چاہیے. اور جتنا جلدی یہ جو قصہ ہوا, جو واقعہ ہوا, ظاہر ہے سیاہ دن ہے, جو واقعات ہوئے اس کو سارے جسے میں نے عرض کیا کہ وہ کنڈیم کرتے ہیں. لیکن خاور صاحب ایک چیز بتائیں, جو اپوزیشن لیڈر بیان دے رہے ہیں کہ بات چیت تو صرف حکومت سے ہوگی, اختیار وزیر اعظم کے پاس ہے, چاہے وہ بے ساکھیوں والا کیوں نہ ہو. اسی طریقے سے علی محمد خان صاحب نے بیان دیا کہ بات چیت تو حکومتی یا جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان سے کی جائے گی, لیکن جب بات پولیٹیکل پارٹیز سے بات کرنے کی آتی ہے تو یہ کہتے ہیں جی یہ جو 3 جماعتیں ہیں نا, اور تینوں جماعتیں کسی نہ کسی طرح حکومت کا پارٹ ہیں, اب ان سے بات نہیں کریں گے. تو پھر بات چیت کے لیے تو یہ تیار ہی نہیں ہے, تو کس سے بات کریں گے, کیسے پھر یہ ڈائلاگ ہوگا جس ڈائلاگ کی بات کی جاتی ہے؟ دیکھیں, وہ اس حوالے سے یہ کہ پولیٹیکل کامنٹیٹر میں اگر دیکھتا ہوں تو وہ یہی ہے کہ یہ جب ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے آپ کو بتایا کہ اگر یہ تالی بجنی ہے تو دونوں ہاتھوں سے بجے گی, ایک ہاتھ سے تو تالی بجے گی نہیں. اب دونوں اطراف سے میں نے یہ جو ایکسٹریم پوزیشنز لی گئی ہیں اسے تھوڑا سا پیچھے ہٹنا پڑے گا, اور پیچھے ہٹ کے ایک دوسرے کی بات سننا پڑے گی اور بات کرنا پڑے گی. کیونکہ اگر یہ اسی طرح لڑائی جاری رکھیں گے, بات چیت نہیں ہوگی, چاہے وہ اپوزیشن ہے چاہے وہ حکومت ہے, تو معاملات آگے نہیں بڑھیں گے. اور اس طرح ڈی جی ایس پی آر کی جو کانفرنس تھی کہ سیاسی جماعتوں کو آپس میں بات کرنی چاہیے اور افواج پاکستان کو اس سے علیحدہ رکھنا چاہیے. اور ظاہر ہے حکومت وقت کے پاس اختیار ہوتا ہے, حکومت وقت جو ہے کچھ جو کانفیڈنس بلڈنگ میئرز دیتی ہے, کچھ اس طرح کے اگر اقدامات اٹھائے جاتے ہیں, اور اس کی میرے خیال میں ریسیپروکیشن دوسری سائڈ سے بھی ہونی چاہیے. دیکھیں حل اسی میں ہے کہ یہ بات چیت کریں.
اگر اسی طرح لڑتے رہیں گے تو پھر وہ تو ہم پچھلے فیملی لیٹ می انٹرپٹ یو خاور صاحب، اور اس میں جیسا آپ کہہ رہے ہیں کہ بات چیت ہونی چاہیے. اب اس کو جو فیصل وابڈہ ہیں وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ جی پی ٹی آئی میں ایک شرارتی ٹولہ ہے، اس نے جارحانہ عمل جو ہے وہ اختیار کر رکھا ہے، اور پی ٹی آئی والوں کی اندر سے خواہش ہے کہ جی بانی جو ہیں وہ جیل میں رہیں. اب ہم نے پچھلے دن اس کا کچھ مظاہرہ بھی دیکھا، کوئی کہہ رہا ہے کہ جی کمیٹی ہے، کوئی کہہ رہا ہے کمیٹی نہیں ہے، کوئی کہہ رہا ہے کہ مذاکرات کریں گے، کوئی کہہ رہا ہے اب تو بالکل بھی نہیں کریں گے. معافی کے بیان پہ تو اب وہ مطلب وہ لفظ بھی میں دہرانا نہیں چاہتا، تھوڑا سا غالباً ناشائستہ ہو جاتا ہے کہ جی اسد کیسر والا، وہ آپ کو بھی پتہ ہے. تو دوسری پارٹیوں سے بات کرنا تو ایک طرف، پہلے اپنا ہاؤس ان آرڈر جب تک نہیں لائیں گے تب تک دوسری پارٹیوں تک کیسے جائیں گے؟ دیکھیں یہاں پہ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ ایک کمیونیکیشن گیپ ہے. ابھی جو بھی جاتا ہے اندر ملاقات کر کے آتا ہے، پہلے بھی ہم اس کے اوپر بات کر چکے ہیں کہ وہ آ کے یہ بتاتا ہے کہ جناب اعلیٰ میری یہ بات ہوئی بانی پی ٹی آئی سے، بانی پی ٹی آئی نے یہ کہا ہے. اب چونکہ بانی پی ٹی آئی کے ساتھ ایکسس ان کی لمیٹڈ ہے، ہفتے میں 2 دن ملاقات کا ٹائم ملتا ہے، وہ بھی لمیٹڈ لوگوں کے ساتھ، تو وہ اندر سے جو پیغام رسانی بانی پی ٹی آئی کے ساتھ ہوتی ہے اور جو میسج آتا ہے اب اس کو ہر کوئی اپنے حساب سے بیان کرتا ہے. دیکھیں قطع نظر کہ ایک پولیٹیکل پارٹی کے اندر ایک شیطانی ٹولہ ہے، وہ بات نہیں کرنا چاہتا. دیکھیں ساری سیاسی جماعتوں کے اندر کچھ نہ کچھ تو ایسے لوگ ہوتے ہیں. آپ پی ایم ایل این کے اندر دیکھیں، ان کے بیانات مختلف جو وزراء کے ایسے بیانات آتے ہیں کہ ایسے لگتا ہے کہ جیسے پتہ نہیں وہ چاہتے ہی نہیں ہے کہ حکومت چلے. اور لیکن بالآخر ذمہ داری کا جو ہے تو وہ مظاہرہ تو کرنا پڑے گا. بات یہی ہے کہ کیا ایسا کر کے یہ جو رد عمل یا جو عمل نظر آ رہا ہے خاص طور پر اپوزیشن کی طرف سے یا حکومت کی طرف سے، یہ معاملات اسی طرح چل سکتے ہیں؟ میرا تو سوال یہ ہے کہ کیا اس طرح لڑائی جھگڑے سے ملک کی بہتری ہو سکتی ہے؟ تو وہ ملک کی بہتری تو نہیں ہو سکتی. وہ آپ کسی سے بھی پوچھ لیں گے، سیاسی جماعتیں اسی طرح لڑتی رہیں گی، کیونکہ جب باہر کے لوگ آئیں گے، ہمیں اس وقت سب سے بڑا چیلنج کیا ہے؟ ہمیں سب سے بڑا چیلنج یہ ہے معیشت کا، کہ پاکستان کی معیشت جو ہے وہ قرضوں کے نیچے دبی ہوئی ہے. ہمیں باہر سے انویسٹمنٹ چاہیے، انویسٹر چاہیے. تو جب انویسٹر آپ کے ملک میں آتا ہے تو کبھی آپ لاہور میں لڑ رہے ہوتے ہیں، کبھی کراچی کے اندر مظاہرے چل رہے ہیں، تو کبھی اسلام آباد سارا بند ہے. وہ اسلام آباد کے اندر 9 مئی جو ہوا پچھلے سال خاور، وہ اسی صورتحال کی ایک وجہ بھی بنا نا کہ اتنے عرصے سے ایک والیٹائل قسم کی سیاست ہمارے ملک میں ہو رہی ہے. اور کوئی ہم اس کو یہ نہ کہیں کہ پچھلے سال جائیں 2 سال 2.5 سال لگا لے، اسی طریقے کی سیاست ملک میں چل رہی ہے. تو استحکام کی طرف اگر بڑھنا ہے تو پھر یہ انیشیٹو کیا حکومت بھی لے سکتی ہے؟ چلیں ان کے بیانات آ رہے ہیں، کیا ایک ہاتھ وزیر اعظم بھی آگے قدم بڑھا سکتے ہیں؟ دیکھیں ایک جو مثبت پہلو میں دیکھ رہا ہوں یہ جو پاکستان کی سیاست کے اندر، کہ ساری جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ اس وقت پارلیمان کا حصہ ہیں. چاہے کوئی بھی سیاسی جماعت دیکھیں، اجب زئی صاحب ہیں، فضل الرحمان صاحب ہیں، پی ٹی آئی کے تمام جو لیڈران ہیں، باقی ظاہر پاکستان پیپلز پارٹی، نون لیگ اور ایم کیو ایم وہ تو حکومتی اتحاد کا حصہ ہیں. تو ساری سیاسی جماعتیں کسی نہ کسی شکل کے اندر پارلیمان کے اندر، سینٹ کے اندر، نیشنل اسمبلی کے اندر، پنجاب اسمبلی ہے، اس طرح بلوچستان کے بھی سینٹ اسمبلیز ہیں، وہاں پہ موجود ہے. تو اور اچھی خاصی تعداد کے اندر موجود ہیں. تو امید رکھنی چاہیے کہ یہ جمہوریت جتنی بھی لوڑی لنگڑی ہے وہ آگے چلے گی، اور جب جمہوریت چلتی ہے تو پھر بات چیت کرنا پڑتی ہے. اور امید یہی ہے کہ جس انداز سے مطلب ہر روز ہم دیکھتے ہیں نہ کوئی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے کہ بات چیت ہونی چاہیے، اس کے بغیر کوئی گزارا نہیں ہے. آپ کسی بھی ٹیلی ویژن چینل کے اوپر دیکھ لیں، کسی ٹیلی ویژن چینل کے پروگرام میں کوئی جو سیاست کے اوپر جب بات ہوتی ہے تو بالآخر وہاں پہ یہی بات ہو رہی ہوتی ہے کہ جناب اعلیٰ اگر اس کے علاوہ تو کوئی راستہ ہے تو وہ بتایا جائے، اور ہم بھی اس پہ بات کریں گے. جی نہیں، بالکل بات چیت نہیں ہونی چاہیے، ایک فل فلیج لڑائی ہو جائے، اس کے بعد پھر جو جیتا وہ سکندر. تو ایسا ہوتا نہیں ہے، اس سے ملک کا نقصان ہوگا، آلریڈی نقصان ہو رہا ہے. لہٰذا میرے خیال میں بات کرنے والی یہی ہے کہ ان کو مل بیٹھنا پڑے گا اور کوئی حل نکالنا پڑے گا. اور جس نے اگر کسی نے غلط کام کیا ہوگا کوئی بھی ہے تو اس کو پاکستان کے آئین اور قانون کے مطابق سزا ملے اور باقی ملک آگے بڑھے. کیونکہ ملک آگے اسی صورت بڑھے گا جب معیشت کی سمت ٹھیک ہوگی. ہم دیکھ رہے ہیں پچھلے دنوں میں سعودی انویسٹرز کا آنا، پھر ایران کا دورہ اور دیگر اس طرح کے جو دورے ہو رہے ہیں، اس سے پاکستان کی معیشت کو بظاہر ایک ڈائریکشن نظر تو آ رہی ہے، لیکن جب تک یہ پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں ہوگی خاور صاحب، تب تک یہ والی چیزیں بھی بے سود ہی نہیں. کیونکہ باہر کے انویسٹرز، باقی کمپنیز بھی یہی دیکھ رہی ہیں کہ پاکستان اب پولیٹیکلی سٹیبل ہو گیا ہے.
वही मैं अर्ज कर रहा हूँ कि देखें कोई भी दुनिया का इन्वेस्टर है, आजकल तो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस बनी हुई हैं, कंसल्टेंसी फर्म्स बनी हुई हैं, तो वो वहाँ से लोग असेसमेंट लेते हैं कि जी पाकिस्तान के अंदर अगर हमें इन्वेस्टमेंट करनी है, या किसी भी मुल्क के अंदर इन्वेस्टमेंट करनी है, तो वहाँ का माहौल कैसा है, वहाँ पे क्या मैं जो इन्वेस्ट करूँगा वो मेरी इन्वेस्टमेंट वहाँ पे महफूज रहेगी। जिस तरह कल आपने लाहौर के अंदर देखा एक वाकया हो गया, जाहिर है वो जब ऐसी तस्वीर पूरी दुनिया के अंदर जाती हैं कि अभी ये क्या वजह बन रही है, तो जाहिर है इस ऐसे माहौल के अंदर कोई भी इन्वेस्टर इन्वेस्टमेंट नहीं करता, और खास पर इंटरनेशनल आप इन्वेस्टमेंट अगर आपको चाहिए तो बड़ा जरूरी है कि पाकिस्तान की जो रेटिंग है सियासी इस्तेहकाम के हवाले से वो बहुत बेहतर हो। अच्छा, और खबर इसी के अंदर हम सबकी आज के दिन की मुनासबत से एक और चीज़, जो DGISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने उसमें एक बड़ी अहम बात की। उन्होंने ये कहा कि जो सानिया 9 मई के ज़िम्मेदारान हैं, अगर उनको सज़ा नहीं मिलती है तो फिर ना किसी की इज़्ज़त महफूज रहेगी, ना किसी की जान महफूज रहेगी। सदर मुमलिकत भी जब आज के दिन के हवाले से उन्होंने बयान दिया, तो उन्होंने कहा कि जो इसके ज़िम्मेदार हैं उन्हें कानून के कटहरे में लाना चाहिए, इसके फ़ैसले होने चाहिए। तो ये इंसाफ के निज़ाम के हवाले से भी यहाँ पर एक बड़ा सवाल उठता है। तो आप समझते हैं कि ये ज़रूरी है होना, मूव ऑन होने के लिए ये फैक्टर भी बड़ा इम्पॉर्टेंट है? देखिए, वो ऑलरेडी आप देख रही हैं कि वो केस सुप्रीम कोर्ट के अंदर मौजूद है, और फ्री एंड फेयर जो भी इन्वेस्टिगेशन होनी है, मैं तो आपकी सवाल से पहले ही मैंने अर्ज कर दिया था कि कोई भी अगर किसी ने गलत काम किया है, एविडेंस मौजूद है, तो एविडेंस सामने रखते हुए उसके ऊपर जो भी अदालत समझती है, वो कोई भी मुजरम है जो मुलजम है, अगर उसकी सजा बनती है तो उसका मुताबिक जो भी प्रोसिक्यूशन होती है वो अदालतें उसको सजा दे और मामला आगे बढ़े। बिल्कुल ये पाकिस्तान का निज़ाम जो अदल है उसको इसके ऊपर जो है जाहिर है देखना है, सोचना है कि जितनी जल्दी, अगर देखें एक एक्यूज है ना, वो जो है कानून की जुबान में कहते हैं इनोसेंट अनटिल प्रूवन गिल्टी, वो कोई भी हो, किसी के ऊपर भी इल्जाम हो। एक मौके के ऊपर आपके ऊपर और मेरे ऊपर भी इल्जाम लगा था, ठीक है, आप इन्वेस्टिगेशन हुई, अदालतों में गए, और उसके बाद जाहिर है जो भी एक तरीकाकार होता है आप आगे बढ़ते हैं। तो जितनी जल्दी हो सके अदालतों के अंदर ये जो केसेस चल रहे हैं उसके ऊपर एक फ्री एंड फेयर इन्वेस्टिगेशन होने के बाद जिसकी जितनी सजा बनती है आइन और कानून के मुताबिक, यही बात की गई थी DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान भी। तो मेरे ख्याल में वाहिद रास्ता यही है कि ये चैप्टर जितनी जल्दी क्लोज हो जाए, और जाहिर है इसको पाकिस्तान के आइन और कानून के मुताबिक ही इसको तय होना है, इसी में बेहतरी है। बिल्कुल, पाकिस्तान के आइन के मुताबिक ही चीज़ें आगे बढ़ें तो उसी में मुल्क की बेहतरी है। थैंक यू सो मच। खावर गुमन साहब हमारे साथ थे और इस सारी सूरत हाल पर बात कर रहे थे। एक चीज़ जो थोड़ी सी समझ नहीं आ रही, वो PTI की जो स्ट्रेटजी है अबाउट डायलॉग, कि एक तरफ वो ये कहते हैं कि हम सियासी जमातों से बात नहीं करेंगे, हम उन्हीं से बात करेंगे, मुक़्तदर हलकों से ही बात करेंगे। दूसरी जानिब वो ये कहते हैं जी चाहे बैसाखियों वाला वज़ीर आज़म क्यों ना हो, बातचीत का इख्तियार तो उसी के पास है। बानी PTI ये कहते हैं, जब कुछ PTI के जो रहनुमा उनसे मिलकर आते हैं वो कहते हैं जी बातचीत नहीं करनी और इन जमातों से तो बिल्कुल नहीं करनी। तो ये कन्फ्यूजन जो पार्टी के अंदर है, ये कैसे एड्रेस होगा, ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग है। एब्सोल्युटली। तो एक साल पहले ये तमाम तर वाक़या हुआ था, टॉकिंग अबाउट द 9th में। देखना यह है कि एक साल के बाद अब सियासी जमातों ने इससे क्या सीखा है, क्योंकि जाहिर सी बात है अमलाक अपनी और तमाम तर एसेट्स अपने, लेकिन जो उस दिन हुआ काबिल मज़म्मत और वो याद रखा जाएगा पाकिस्तान की तारीख़ में यौम सियाह के तौर पे कि जब वो तमाम तर वाक़यात हुआ। आई डोंट वांट टू रिपीट इट अगेन, लेकिन ये चीज़ें दोबारा ना हो, इसके लिए सियासी हम आहंगी की बहुत ज़रूरत है, इसके लिए पॉलिटिकल हारमोनी की बहुत ज़रूरत है। पाकिस्तान इस वक्त जिस दोराहे पे खड़ा है, एक जानिब तो हम अपने IMF के चुंगल से अपने आप को आज़ाद कराना चाहते हैं, लेकिन अगले प्रोग्राम में भी जाना इस वक्त नागुज़ीर है। दूसरी जानिब हम फाइनली एक चीज़ देख रहे हैं, वेदर इट्स चाइना, वेदर इट्स सऊदीया, वेदर इट्स ईरान या कोई भी, अब पाकिस्तान की जो सियासी जो हमारी लीडरशिप है अलॉन्ग विद SIFC, वो इस चीज़ पे बात कर रहे हैं कि एड नॉट ट्रेड, ट्रेड नॉट एड। हम ट्रेड चाहते हैं, हम कोई इमदाद नहीं चाहते। तो देखना यह है कि क्या हम सीख पाएँ इससे और किस तरह हम इसको जगह आगे बढ़ते हैं। बिल्कुल, और सीखने की ज़रूरत है, मैच्योर सियासत करने की ज़रूरत है, यही इस वक्त कहते हैं ना नीड ऑफ द आवर है। यहाँ पर हम ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं तो बहुत कुछ है जो आपके साथ शेयर करेंगे।
वेलकम बैक वंस अगेन। और आज का दिन जो है वज़ीर आज़म ने काबीना का खुसूसी इजलास भी आज बुला लिया है, जिसकी सदारत भी वो करेंगे और जो सानिया 9 मई है उस हवाले से हुकूमती पॉलिसी की मंजूरी भी दी जाएगी। आज के इजलास में वज़ीर आज़म काबीना के फोरम से खुसूसी पैगाम देंगे सानिया 9 मई पर, और शहदा से इजहार यकजहती भी किया जाएगा, जबकि पार्लियामेंट की बालादस्ती और जमहूरी रवैयों को फ़रोग़ पर भी जोर दिया जाएगा। सो ब्रिगेडियर रिटायर्ड वक़ारुल हसन साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे सारी सूरत हाल पर बात कर लेते हैं। थैंक यू सो मच वक़ारुल हसन साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। ये बताइएगा कि हम आज अगर हम अपने ख़त्े में ही देख लें, हम अपने पड़ोस में ही देख लें, तरक्की का अमल, बांग्लादेश की बात कर लें, इंडिया की बात कर लें, जिस तरीके से उनकी मईशत आगे बढ़ रही है, इसलिए कि वहाँ पर हम एक तरह की पॉलिटिकल स्टेबिलिटी देखते हैं, इख्तिलाफात होते हैं, वहाँ पर भी थोड़ी सी वोलेटाइल सूरत हाल होती है, मगर मामलात इस हद तक नहीं जाते कि लाइन ही क्रॉस कर दी जाए। आप समझते हैं कि पाकिस्तान की अशद ज़रूरत है मईशत के इस्तेहकाम के लिए पॉलिटिकल स्टेबिलिटी का आना? किस हद तक आप समझते हैं कि स्टेबिलिटी आई है अभी पिछले साल को आज का पूरा एक हम अहाता करें 9 मई से लेकर आज तक? जी बिल्कुल, 9 मई एक तो सिग्निफिकेंट है, दूसरा जो पाकिस्तान है एक इब्तिदाई एवोल्यूशनरी प्रोसेस ही गुजर है, और ये अच्छी बात है कि पिछली जो 3 से 4 गवर्नमेंट्स हैं वो इलेक्शन के थ्रू चेंज हुई हैं। सो आई थिंक एक तो मेजर शिफ्ट है पाकिस्तान के लिए। बाकी आपकी बात सही है, बांग्लादेश में भी एक टाइम था बहुत ज़्यादा स्टेबिलिटी रही, हड़तालें होती थी और गवर्नमेंट नहीं करने दी जाती थी। तो अभी आई थिंक दे हैव डिसाइडेड इस तरीके से भारत में है। तो पाकिस्तान का भी जो तरक्की का सफ़र है अल्लाह के करम से शुरू हो चुका है। सिर्फ ये है कि पॉलिटिकल पार्टीज को अंडरस्टैंड करना चाहिए कि एहतजाज अपनी जगह, लेकिन जब आप इसकी आड़ में जो है असॉल्ट करते हैं और स्टेट इंस्टीट्यूशंस पे या इदारों पे इसी तरीके से शोधा के मोनूमेंट्स हैं, तो ये किसी भी मज़हब माशरे में अलाउड नहीं है, चाहे अमेरिका हो, चाहे वेस्ट हो, चाहे साउथ एशिया है, बिकॉज फिर आप क्योस की तरफ जा रहे हैं और फिर आप लट बरदार सियासत की तरफ जा रहे हैं कि जिसके पास जोर है, ताकत है, लश्कर लेकर चढ़ाई करते, वो तो अलाउ नहीं किया जा सकता। दैट्स वाई आई थिंक 9 मई का एक तो रिव्यू करना ज़रूरी है, आवाम को भी आगाह करने की ज़रूरत है इसकी क्या इंपॉर्टेंस है। अभी अनफॉर्चुनेटली जो दूसरी पार्टी है उनकी एक एफर्ट है कि इसको ट्रिवियलाइज किया जाए। आपने परसों भी देखा जो रिस्पॉन्स आया, कल जो उन्होंने बातचीत की उसमें ट्रिवियलाइज कर रहे हैं कि शायद ये कोई ऐसी बात नहीं थी, ये नॉर्मल प्रोटेस्ट था, कुछ जवान थे जो जज्बात में आके भड़क गए। हालांकि इसकी फिर देखा है सेंट्रल प्लानिंग थी, इसके इंटरनेशनल लिंकेजेस सबको पता है, किस तरीके से कॉल्स हो रही थी बाहर से कि जी फलां के घर चले जाए, और ऐसा लग रहा था माहौल बनाया गया था इस खुदा ना खास्ता कोई बगावत होगी अब फौज में, और ये एक एफर्ट की गई थी। तो आई थिंक एक तो उसकी अकाउंटेबिलिटी है, बाकी आगे रास्ता जो है वो भी आई थिंक डिफाइंड है कि अगर वो महसूस करती है लीडरशिप कि उनसे ये गलती हुई है तो एक्नॉलेज करें अवाम के सामने बजाय बढ़ के मारने के, और फिर तरक्की के सफर में शामिल हों। नेक्स्ट इलेक्शन आएंगे उसके अंदर फिर जो भी पार्टी परफॉर्म करेगी वो आगे चली जाएगी। अभी इनकी गवर्नमेंट भी है केपी में, वहाँ पे परफॉर्म करके दिखाए। तो मेरे ख्याल में आपकी बात ठीक है कि जो सियासी इस्तेकाम है इस वक्त अशद ज़रूरत है, और इंशाल्लाह पाकिस्तान ने डिसाइड किया है कि पाकिस्तान अभी इकोनॉमिक स्टेबिलिटी के लिए पॉलिटिकल स्टेबिलिटी भी लाएगा, और दूसरा जो SIFC के इनिशिएटिव्स हैं उसमें मेजर आई थिंक मूव्स हो रही हैं और इंशाल्लाह चीज़ें काफ़ी बेहतर हो जाएंगी। वक़ार साहब, इस एक साल में व्हाट डू यू थिंक हमारी कौम ने, हमारी सियासी अशराफिया ने, या फिर हम सब ने मिन हैसुल कौम हमने क्या सीखा भी या नहीं सीखा? क्या हम इस बात पे आ पाए कि डंडा नहीं दलील जो है वो ज़्यादा ताकतवर होती है? इसमें टाइम लगता है, क्योंकि जो अभी मैं नाम ले ले तो PTI की जो स्ट्रेटजी थी इवन 9 मई से पहले और इवन उससे पीछे चले जाएं, तो जो हेट और आप कहने गालम गलोच की सियासत स्पेशली थ्रू सोशल मीडिया, वो इन्होंने आई थिंक इसमें आई वुड से कि बड़ी एक्सपर्टीज हासिल की, और फिर उन्होंने समझा कि शायद यही तरीका है। अगर आप देख लें जिस तरीके से डायलॉग्स बोले जाते हैं, फिल्मी डायलॉग, और दूसरों की पगड़ी उछाली जाती है, खवातीन का इसी तरीके से आप कह लें इज्जत उछाली जाती है, तो ये एक मॉडस ऑपरेंडी बन गया था कि शायद यही तरीका है। और शायद पॉपुलिज्म में अगर आप देखें सोशल मीडिया वर्ल्ड ओवर कुछ पार्टियां ये करती हैं, ट्रंप को देख लें या मोदी की सियासत है, तो कुछ ना कुछ पॉपुलिज्म या पॉपुलिस्ट सियासत में ये चीजें हैं, लेकिन उसको वेपनाइज करना वो डेंजरस है। वेपनाइज से मुराद है कि अगर आप यूथ को मोटिवेट करके फिर उसको जो है हमले पे उकसाते हैं और वो फिजिकली पे हमला भी कर देते हैं, तो ये फिर एक स्टेज है जो मेरे ख्याल रेड लाइन है। तो मेरे ख्याल में ओवरऑल अगर आप देखें तो अभी आवाम को भी समझ आना शुरू हो गई है। कल भी उन्होंने फैक्ट्स एंड फिगर दिए थे जो इलेक्शन की बात हुई कि कितने % आवाम ने वोट दिया है, एंड बाय एंड लार्ज जब से
نئی گورنمنٹ فارم ہوئی ہے پولیٹیکل پارٹیز نے بھی, اور میں تو بلکہ ایڈوائز کرتا رہا ہوں کہ جتنے بھی صوبے ہیں اس وقت اس کے اندر ایک ہیلدی کمپٹیشن ہو. کے پی اپنی ڈیولپمنٹ کر کے دکھائے, پنجاب اپنا کرے, بیکاز ڈفرنٹ پارٹیز کی حکومت ہے, اور اس کے اندر پھر عوام جو ہے فیصلہ کرے کہ کہاں پہ, اور صوبوں کو بہت اختیارات ہیں 18ویں ترمیم کے بعد. تو میرے خیال میں عوام کو شعور آ رہا ہے, اور 9 مئی جیسی لیٹس سے جو ڈیٹس ہیں اس میں ریٹریٹ کرنے کی ضرورت ہے, تاکہ جو غلط ہے وہ غلط ہے, جو صحیح ہے وہ صحیح ہے, اور سچ کا ہی ساتھ دیا جائے. ابھی کچھ نیوز چلی, آپ نے دیکھا شہزاد اکبر کی چلائی گئی جی, پٹیاں باندھی گئی, تیزاب پھینکا گیا, اور یو کے کی جو کورٹس ہیں انہوں نے کہا جی ایسا کوئی نہیں ہے. لیکن سم ہاؤ آہستہ آہستہ شاید اس پارٹی کو بھی سمجھ آ جائے گی کہ جھوٹ اور فیک نیوز سے کام نہیں چل سکتا, الٹیمیٹلی انہوں نے ڈیلیور کرنا ہے. ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ وقار الحسن صاحب گفتگو کرنے کے لیے. اور ظاہر ہے اس حوالے سے جب کابینہ کا بھی اجلاس ہوگا اور جو خصوصی پیغام وزیر اعظم ان کی کابینہ کی طرف سے آئے گا. ہمارے ساتھ موجود ہیں اسپورٹس جرنلسٹ اعجاز چودھری. تھینک یو سو مچ اعجاز فار جوائننگ اس. گڈ مارننگ ٹو یو. ہاکی میں اب ہم عالمی رینکنگ میں بہت زیادہ اچھے نمبروں پر نہیں ہیں, لیکن اس کے باوجود جو اذلان شاہ ٹورنامنٹ میں پاکستان کی کارکردگی رہی ہے, یہ پرفارمنس اچانک سے آئی ہے. آپ بھی حیران ہیں, آپ بھی سرپرائز. ظاہر ہے خوش تو ہم ہیں, لیکن اس کے پیچھے وجہ وجوہات کیا ہیں؟ یہ سکسیس ایک کے بعد ایک. خوشی کی بات ہے, لڑکوں کو کریڈٹ جاتا ہے جنہوں نے ہر میچ میں, جس طرح آپ نے کہا کہ ریزیلینس دکھائی ہے, پیچھے سے لیڈ کنسیڈ کرنے کے بعد آئے ہیں, اور فل بیکس نے بھی گول کیے ہیں پلینٹی کارنرز پہ, فارورڈ نے کیے ہیں, اور بڑی کمٹمنٹ نظر آئی ہے گول کیپر اور ڈیفینڈرز کی. تو اس میں آلٹمین جو ان کے کوچ ہیں جو ڈچ, ان کا کافی کریڈٹ جاتا ہے. حالانکہ انہوں نے بڑے 2-3 دن پہلے ہی جوائن کیا تھا, لیکن اس سے پہلے بھی جب بھی وہ رہے ہیں تو میری لڑکوں سے بات ہوتی رہی ہے, وہ ان کو کریڈٹ دیتے. اس میں ایک بات جو میں ذرا تھوڑی سی کلیئر کروں, شاید آپ کو اچھی نہ لگے, اچھا, کہ 14 سال بعد ہم فائنل میں آئے ہیں. یہ 2019 سے ایف آئی ایچ نے ایک پرو لیگ, جو انٹرنیشنل پرو لیگ شروع کی ہے, جس میں ٹاپ 9 ٹیمیں دنیا کی شرکت کرتی ہیں. چیمپئنز ٹرافی آپ کو یاد ہوگا وہ ختم کر دی گئی. اور پرو لیگ جو ہے وہ کافی مہینوں چلتی ہے, ایک جگہ 3 ٹیمیں کھیلتی ہیں, پھر ایک اور جگہ کھیلتی ہیں, اور ٹوٹل ان کے ہوم اینڈ اوے کر کے ہر ٹیم 16 میچ کھیلتی ہے. تو جب سے یہ شروع ہوئی ہے 2019 سے, پرو لیگ کی ٹاپ 9 ٹیموں میں سے کوئی ٹیم اذلان شاہ نہیں آتی. جی, اور یہ کہہ رہے ہیں نا کہ 12 سال بعد, اس میں یہ 14 سال بعد, اس میں پاکستان نے صرف 4 دفعہ گئے ہیں اس سے پہلے چیمپئنز ٹرافی میں, اس میں اذلان شاہ میں سوری, اور 2012, 13 اور 16 میں یہ پوڈیم پہ نہیں آئے تھے, پوزیشن لیے 2022 میں 3rd آئے تھے. پوائنٹ یہ ہے کہ یہ اذلان شاہ 2019 سے ایک سیکنڈ ٹیئر رادر 3rd ٹیئر ٹورنامنٹ بن گیا. جو ٹاپ اس میں ٹیم آئی ہے اس وقت وہ نیوزی لینڈ ہے, جس کی رینکنگ 10 ہے, اور باقی 20 تک ہیں, پاکستان 15, ملیشیا 13. تو مطلب کہ یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ پرانا دور واپس آ گیا. سوری ٹو سے دیٹ, وی ہیو ٹو بی ریئلسٹک. جو ٹاپ ٹیموں سے ہمارا گیپ بہت زیادہ ہے. کھیل رہے تھے ہم تو اذلان شاہ میں بھی کچھ نہیں کر رہے تھے. اس سے پہلے بھی ہم چھوٹی ٹیم سے ہی ہار رہے تھے نا, چاہے وہ ملیشیا ہو یا کوئی بھی ہو. میں وہی عرض کر رہا ہوں کہ اس میں بہتری ہے کہ اپنے لیول کی جو ٹیم, اب اس میں نیوزی لینڈ جو ہے اس کے 6 فرسٹ چوائس پلیئر نہیں آئے, وہ یورپ میں لیگ کھیل رہے ہیں, بیلجیم, ہالینڈ اور جرمن کلبز میں. اور پاکستان کا کوئی پلیئر اس وقت دنیا کی جو ٹاپ لیگز ہیں اس میں نہیں کھیل رہا. لیکن اعجاز صاحب, انگلینڈ میں ہمارے اب اس میں ان لڑکوں کا تو قصور نہیں ہے نا کہ اگر پرو لیگز میں وہی عرض کر رہے ہیں. ٹھیک ہے اعجاز صاحب, آئی تھنک کچھ ٹیکنیکل ایشو ہو گیا, آپ سے دوبارہ سے بات کرنا چاہیں گے کیونکہ بڑی انٹرسٹنگ یہ گفتگو چل رہی ہے. اور جب بات آتی ہے تو ہمارا جو پی ایس ایل ہے اس میں بھی جو کھلاڑی آتے ہیں انٹرنیشنلی, ان کو لے کر بھی بڑی یہ تنقید ہوتی ہے, بڑے نام نہیں آ رہا ہے, فلاں آئی پی ایل کھیل رہا ہے, فلاں اس سیریز کو زیادہ امپورٹنس دے رہا ہے, لیکن اسٹل پی ایس ایل ایک بڑا برانڈ ہے پاکستان میں. تو اسی طریقے سے ہاکی میں چاہے ہماری جو بھی ایشوز ہوں, ہم آگے کیسے بڑھ سکتے ہیں. جی اعجاز, ایک تو کنٹینیو کیجیے گا, پھر آپ سے مزید بات ہوتی ہے. جی اعجاز سکتے ہیں. یہ اب جس طرح شور مچا دیا ہے جو کہ جی پرائم منسٹر کی انٹرونشن اور یہ تو وہ تو پہلے کیوں نہیں کی. جو بگٹی صاحب تھے اس کو پرائم منسٹر نہیں کیا, جب لاسٹ نیل ان دا کافن ہونے لگا تھا, جبکہ تو تب انہوں نے انٹروین کیا اور اس کو ابھی فار دا ٹائم بینگ اوورٹ ہوگی وہ کرائسس. لیکن پھر جب واپس آئیں گے وہی ہے, ابھی تک فیصلہ نہیں ہوا کون سی فیڈریشن صحیح ہے یا غلط ہے. اور گیپ جو میں کہہ رہا ہوں, ابھی 2.5-3 مہینے پہلے جو اولمپک کوالیفائر میں تھے اس میں جو ٹاپ ٹیموں سے میچ ہوئے, گریٹ برٹن سے پاکستان 6-0 6-1 ہارا,
जर्मनी से 4-0 हारा, और यही जो टीमें थी, मलेशिया से ड्रॉ कर लिया, चाइना से 2-0 जीते, न्यूजीलैंड से 2 थी, तो हम इस वक्त बहुत नीचे हैं, राइट। और ये टॉप में आना सुनहरी दौर, ये गलत है, ये एक ख्वाब है, ठीक है, जो ठीक और है। इसको ठीक करने के लिए पूरा आपको स्ट्रक्चर ठीक करना होगा। जिस तरह आपने पीएसएल का जिक्र किया, उस तरह की लीग शुरू करनी होगी कॉर्पोरेट लेवल, उसमें कॉर्पोरेट सेक्टर को लाकर। और ये जो इस वक्त यहाँ बैठे हुए हैं, एक तरफ वो फेडरेशन है बुकटी और राना मुजाहिद, दूसरी तरफ मैडम शैला और हैदर हैं, इनमें लेसर ऑफ द टू इवल्स आप कह सकते हैं, लेकिन दे आर इनकेपेबल ऑफ ब्रिंगिंग अबाउट ए टर्न अराउंड। ये नहीं कर सकते, इनकी कैपेबिलिटी नहीं है, दे हैव बीन टेस्टेड बिफोर। और राना मुजाहिद को तो इसी प्रेसिडेंट ने कहा था कि मैं उसका नाम ईसीएल में डाल रहा हूँ, और वो अभी है कि जी हमारा सुनहरा दौर नहीं। थोड़ा सा एजाज साहब, थोड़ा सा खुश हो जाए, हम जीते और हम फाइनल में, अब फाइनल में आ गए, तो थोड़ा सा जरा इस पे भी आ जाए ना, क्या आपकी एक्सपेक्टेशन है? सेलिब्रेट दैट जी, दैट विन। सेलिब्रेशन जो होती है, जो हमारा माजी है, जो हम 4 दफा वर्ल्ड चैंपियन रहे हैं, जो अभी तक रिकॉर्ड इक्वल भी नहीं हुआ, उसके हिसाब से मैं अर्ज कर रहा हूँ कि अभी हम ये 3rd टियर टूर्नामेंट में गए हैं। 2019 के बाद से टॉप 9 टीमों में से कोई टीम जिन टीमों से खेला उसमें जापान भी है, उसमें कनाडा भी है। वो हमारे साथ की है ना। जब कनाडा की रैंकिंग 20 है, जापान की 13 है, मलेशिया की 13 है, जापान की 12, अपने बराबर की। मैं कह रहा हूँ लड़कों का फुल क्रेडिट जी, फुल क्रेडिट। जिस तरह उन्होंने 2 कैंपों में उनको तो पूरी तरह इन्होंने तंग किया ना। एक कैंप कराची में लगाया, एक इस्लामाबाद में, 2 लड़के गए नहीं, उनके डिपार्टमेंट्स का प्रेशर, इधर जाओ उधर ना जाओ। उनके कमिटमेंट से तो मैं भी हैरान हुआ कि जितना अच्छा वो खेले हैं, बियॉन्ड माय एक्सपेक्टेशंस। लड़कों को पूरा क्रेडिट है, फिटनेस, एंड तक रेजिलियंस, फाइट करना, फील्ड गोल कर रहे हैं। उसमें जो दूसरा मैच जो 4-0, कोरिया के कोच ने कहा कि पाकिस्तानीज वर फास्टर देन अस, दे वर, और कोरिया की टीम दुनिया में मशहूर है फिजिकल फिटनेस के लिए। उसके कोच का ये कहना बहुत बड़ा क्रेडिट है लड़कों को। अच्छा एजाज साहब, अब फिर ये बताइए, 100 में से 100 मार्क्स। हाँ, ये बताइए फिर फाइनल में क्या एक्सपेक्टेशंस है? गालिबन जापान ही है जो कि क्वालिफाई करेगा, अनलेस कोई मिरेकल हो जाता है। 10 दोनों के पॉइंट्स है पाकिस्तान के, जापान के। तो इस बार हम क्या स्ट्रेटेजी रखनी चाहिए? वही स्ट्रेटेजी रखनी चाहिए या चेंज करनी चाहिए? मुखालिफ क्या लेकर आएंगे स्ट्रेटेजी, ये बताइए। हाँ, उसमें देखें ना, जो पूल मैच था, पहले 3 क्वार्टर्स में जापान हैड द अपर हैंड और 1-0 लीड भी कर रहे थे, और उनके जो स्टेटिस्टिक्स होते हैं ना, प्लेंटी कॉर्नर, नंबर, सर्कल पेनिट्रेशन, वो भी थे। 4th क्वार्टर में पाकिस्तान वाज डेफिनेटली द बेटर साइड। इनकी वो स्टेटिस्टिक्स जो मैं अर्ज किया वो बेहतर थे, गोल इक्वल भी किया। तो उसमें और जिस तरह मोराल हुआ है, और जो लड़के मतलब गोल लाइन पे सेव कर रहे हैं, गोलकीपर, हर लड़का जो है वो पूरी बहुत अच्छा खेला है। मैंने अर्ज किया कि इसकी उम्मीद से बढ़कर खेले हैं, तो हमें उम्मीद रखनी चाहिए, लड़कों को बूस्ट करना चाहिए। लेकिन जो सुनहरा दौर है वो अभी ख्वाब है, जब तक ये पूरा स्ट्रक्चर चेंज नहीं होगा उस वक्त तक ये नहीं हो सकता। इजाजत दें, हमारी क्रिकेट टीम के जो प्लेयर्स हैं उनके बहुत फैन क्लब्स हैं, बहुत फैंस हैं उनके, वो अक्सर बुरा मान जाते हैं जब उनके खिलाड़ियों पे तनकीद होती है। शुक्र करें कि हमारे हॉकी के प्लेयर्स के ऐसे फैंस नहीं है, नहीं तो वो आपको बड़ा बुरा मानते हैं आज की सूरत हाल पे। फिर सोशल मीडिया पे जो वो करते देखिए, वन हैज टू बी रियलिस्टिक। देखिए रियलिस्टिक, बट वी वांट टू सेलिब्रेट द विन। मैंने कहा कि मैंने क्या कहा, मैंने कहा 100% है बॉयज को, लड़कों को पूरा क्रेडिट है। लेकिन जो सुनहरा दौर है उसके लिए रेवोल्यूशनरी मैं अपने अल्फाज वापस लेती हूं, वो करने मैं अपने अल्फाज वापस लेती हूं सुनहरे दौर नहीं, आई एम ए लवर ऑफ पाकिस्तान हॉकी। लेकिन साथ आपने मुझे बुलाया है तो मैं को एक ख्वाहिश मेरी भी है, लेकिन अभी टॉप मैं इसको मीडिएट करा देता हूँ, हमारी दुआ है, ख्वाहिश छोड़े, मेरी दुआ है कि सुनहरा दौर वापस आए। बहुत शुक्रिया एजाज चौधरी साहब हमारे साथ अब मौजूद थे। अब एक खबर ऐसी, हम रोजाना आपको ये तो बताते रहते हैं कि बिजली की कीमत में इजाफा हो गया, गैस की कीमत में इजाफा हो गया, इजाफे की खबरें बताते रहते हैं, लेकिन 1-2 दिन से एक नया फिनोमेनन आया मुल्क में, और वो अब चले 3-4 दिन कर लें, 1 हफ्ता कर लें, कि एक अचानक से एक खुशी की लहर दौड़ गई उस वक्त कि जब लोगों ने सुना मुल्क में गाड़ियों की कीमतें अचानक रिकॉर्ड उनकी कमी हुई है। वैसे रिकॉर्ड इजाफा भी हुआ था और लोग बिल्कुल ही पागल हो गए थे कि वो छोटी छोटी साबुनदानी जैसी गाड़ियां, और उनकी जो है वो किसी की 25 लाख, किसी की 30 लाख हो गई थी।
اب جو کار بنانے والی مختلف کمپنیز ہیں انہوں نے صارفین کی توجہ اپنی جانب مبذول کرانے کے لیے مختلف پیشکش بھی کرنا شروع کر دی ہیں. اور پاکستان آٹو مینوفیکچررز ایسوسی ایشن کے جاری کردہ جو اعداد و شمار ہیں وہ ہم آپ کو بتا دیتے ہیں کہ رواں مالی سال کا جو ابتدائی 5 ماہ ہیں اس کے دوران گاڑیوں کی فروخت میں 50% کمی ہوئی، اور گاڑیوں کی جو آسمان کو چھوتی قیمتیں تھیں نا، کہ جو ہم یہ ڈسکشن کرتے تھے کہ اس گاڑی کی وہ ویلیو نہیں ہے جتنی اس کی قیمت یہ بھی ڈسکس کرتے ہیں، زیرو میٹر تو نہیں لے سکتے. بالکل. تو اس ناقابل جو آپ کا کنزیومر ہے اس کا کہنا چاہیے نا کہ قوت خرید بالکل ختم ہو گئی تھی. تو یہ اب آٹو فائنینسنگ ہو، صارفین کی قوت خرید میں کمی ہے، اب یہ سارا فیکٹر اسے بتایا جا رہا ہے کہ پھر یہ فیصلہ لیا گیا کہ اب ان گاڑیوں کی قیمتیں کم کی جائیں. تو ماہرین کا خیال ہے کہ جو سیلز میں کمی ہوئی ہے اس کی وجہ سے انڈسٹری کو، آٹو انڈسٹری کو اپنی قیمتیں گرانا پڑی. ایبسلیوٹلی. چلے اب اس پہ ہم بات کر لیتے ہیں. چیئرمین آل پاکستان موٹر ڈیلرز ایسوسی ایشن، یس، ایچ ایم شہزاد صاحب آج ہمارے ساتھ موجود ہیں. شہزاد صاحب السلام علیکم اور ویلکم ٹو دا شو. شہزاد صاحب کیا ہوا یہ اچانک سے اتنی قیمتیں؟ تو آپ دونوں کی بات سن کے خوش نہیں ہونا چاہیے، خوش ہو رہا ہوں کیونکہ آپ مجھے قیمتوں میں کمی کے بعد دونوں خوش نظر آ رہے ہیں. تو اس کا مطلب یہ کہ دونوں جو ہے وہ نئے 2024 کی سیوک لے رہے ہیں آپ لوگ. میں نے تو اچھے وقتوں میں کام کر لیا تھا، یہ 2017 کی آپ نے اور صدف ہم نے اور آپ نے بہت پروگرام کیے ہیں. یہ ایک اتنا بڑا اسمارٹ پلے گیم کیا گیا ہے کہ لوگوں کو پتہ نہیں ہے. عوام بہت خوش ہوئے، لیکن جب گاڑی لینے کے لیے گئے بک کرانے کے لیے تو 5 بجے بکنگ بند کر دی گئی. اسٹرانک کا کیا والوں کی 5 بجے بکنگ بند ہو گئی. عام پبلک کے لیے بکنگ نہیں تھی. جتنا انویسٹر تھا ان کا انہوں نے گاڑی بک کرا لی. اب یہ گاڑی کی قیمتیں کم کیوں گئی، کیوں کم کی گئی، اس کے پیچھے لوگوں کو پتہ نہیں ہے. بیسک یہ گاڑیاں بک نہیں رہی تھیں. یہ 3,500 گاڑیاں تھیں. اسٹاک ختم کرنا تھا. یہ اسٹاک ختم کیا کرنا تھا؟ ان کی سیم گاڑی ہائیبریڈ میں آنے والی ہے. اوکے. اگر وہ آ جاتی یہ کون خریدتا؟ ریپلیس کرنا ہے انہوں نے. کون خریدتا؟ پھر ایک اور جو میں نے کہا نا اسمارٹ گیم کھیلا گیا تو 99% نہیں بلکہ 100%. لیکن اسمارٹ گیم سے فائدہ ہوا کہ نہیں ہوا؟ عام پبلک کو نہیں ہوا نا. گاڑی انویسٹروں نے اٹھائی نا، ان کے اپنے بندوں نے اٹھا لی. ان کے اپنے بندوں نے اٹھائی. آتھرائز ڈیلر کے پیچھے ایک پوری چین ہوتی ہے جو بلیک مارکیٹنگ کا کام کرتی ہے. اگر انہوں نے 15,000 کم کیے، اب وہی گاڑیاں لوگوں کے ہاتھ میں، ان لوگوں کے ہاتھ میں جو انویسٹر ہیں وہ 5-5, 6-4 لاکھ روپے بلیک میں بیچ رہے ہیں. لفظ آن بہت اچھا لفظ ہے. بلیک میں گاڑیاں بک رہی ہیں. وہ فائدہ کیا ہوا؟ عام پبلک. تو آپ مجھے ایک بکنگ کسی ایک عام آدمی کی اپنا نمائندہ بھیج کے اس کا انٹرویو لے لیں. کوئی ایک آدمی آپ بتا دیں کہ وہ یہ کہے کہ ہاں جی میں نے گاڑی لی ہے. اس کی دیکھا دیکھی سوزوکی نے بھی سوئفٹ میں 7 لاکھ روپے کم کیے. جو بیسک ماڈل ہے اس میں تو 86,000 کم کیے. پھر ایک اور ماڈل ہے اس میں 1,80,000 کم کیے. جو گاڑی بک نہیں رہی تھی اس میں 7.5 لاکھ روپے کم کیے. لیکن وہ اب بھی لوگ قوت خرید میں نہیں ہے. تو شہزاد صاحب یہ 7.5 لاکھ سے لے کے 15 لاکھ سے لے کے اتنی جو انہوں نے کمی کی، اس کا مطلب کم کر کے یہ بیچ سکتے ہیں نا؟ یعنی کہ جب یہ کم انہوں نے کیا ہے تو اس کا مطلب سوچے کہ منافع کتنا لے رہا تھا یہ. فیصل اصل بات یہی ہے، میں مسلسل 2-3 دن سے بہت سارے میڈیا کے اوپر بیٹھ کے یہ بات کر رہا ہوں کہ حکومت کا کام ہے نا. میں اور آپ تو حکومت کو جگا سکتے ہیں. کیا ان کی CKD SKD جو پاکستان میں آ رہی ہے، کیا اوور انویسٹنگ ہو رہی ہے، انڈر انویسٹنگ ہو رہی ہے، کیا ہو رہا ہے؟ حکومت اس کا آڈٹ تو کرائے، یہ دیکھے تو صحیح. دیکھیں نا، آج سے 16 ماہ نہیں، ہم مزید 2 سال پہلے دیکھ لیتے ہیں. آلٹو جو 17 لاکھ کی تھی، آج گاڑی آپ لیں اور رجسٹرڈ کرائیں 31 لاکھ کی ہے. کیا اس گاڑی میں آپ بیٹھ سکتے ہیں؟ یہی سیم گاڑی. مجھے نہیں اچھا لگتا کہ میں ایسے ملک کا نام لوں، مجھے مجبوراً کہنا پڑا. 4 لاکھ روپے کی انڈیا میں گاڑی ہے. اگر ان کا روپیہ اسٹرانگ ہے 12 لاکھ ہوئے، 31 لاکھ اور 12 لاکھ. اچھا مسئلہ کیا ہے؟ جب تک ہم لوکلائزیشن نہیں کریں گے، ہم میڈ ان پاکستان گاڑی پاکستان میں نہیں بنائیں گے، یہ لوٹ مار چلتی رہے گی. ایک طرف حکومت کہہ رہی ہے کہ جی ہم ڈالر نہیں دے سکتے. بھائی حکومت کیوں دے رہی ہے؟ CKD SKD کیوں منگا رہی ہے؟ ان کو پابند کریں. آج دیکھیں 2 پالیسی آئی، ایک 16 سے 21 اور 21 سے 26 تک کی. 5 سال کی 2 پالیسی ہے. کیا اس پہ عمل کیا انہوں نے؟ کیا لوکلائزیشن کی طرف گئے؟ کیا ایکسپورٹ کی طرف گئے؟ نہیں. اچھا وہ شہزاد صاحب وہ یہ جو آپ نے بات کی نا کہ حکومت کو وہ انٹروین کرنا چاہیے، یہ تو آٹو مینوفیکچررز کہتے ہیں کہ بھائی حکومتی پالیسی جو ہے نا
وہ اس کی وجہ سے ہم مہنگی گاڑی بیچتے ہیں. تو کیا ہے ایسا, کون سی حکومتی پالیسی کی وجہ سے؟ مان لیتے ہیں امپورٹ پہ پابندی, لیٹ سے نہیں, ایکسپورٹ پہ کوئی پابندی نہیں ہے گاڑیوں کی. ہم کچھ بنائیں گے تو بیچیں گے نا. امپورٹ کی بات کریں, امپورٹ دیکھیں, اگر امپورٹ ہی کر کے گاڑی ایکسپورٹ کرنی ہے تو کوئی دماغ کام کرتا ہے ہمارا؟ ہم CKD SKD امپورٹ کریں, پھر اس کو جوڑیں اور دنیا کی مہنگی ترین گاڑی پھر ایکسپورٹ کریں. کیا دنیا میں بہت سارے اور پلیئر نہیں ہیں؟ کس سے مقابلہ آپ کریں گے؟ آپ مقابلہ کس سے کریں گے؟ مقابلہ تو ہے ہی نہیں. جب آپ اپنے ملک کی ضرورت کو پورا نہیں کر سکتے, ہمارے ملک کی عوام کی قوت خرید میں کوئی بھی گاڑی نہیں ہے, کوئی بھی گاڑی نہیں. اچھا ایک چیز بتائیں, یہ تو آپ نے کہا کہ ایک اسمارٹ گیم ہے, لیکن اس کے دوسرے فیکٹر ہیں, اپنا امیج بہتر کرنا ہے, لوگوں کی توجہ اپنی طرف کرانی ہے, اور ظاہر ہے لوگوں نے خریدنی چھوڑ دی تھی گاڑیاں. جو گاڑیاں 4-4 لاکھ 7-7 لاکھ میں 10-10 لاکھ میں تھی, ان کی قیمتیں پتہ نہیں آسمان کو چھونے لگی. یہ جو پالیسی کتنے دن رہے گی, یا یہ ایک دم سے اس میں بھی کوئی شفٹ آئے گا؟ یہ جس دن یہ بکنگ کھولی تھی اس دن 5 بجے بکنگ بند کر دی گئی. اب وہ آپ کی بکنگ لے رہے ہیں اور بولیں جب ہم ڈیلیوری دیں گے, اوپن کر دیا ہے, اس وقت جو بھی ریٹ ہوگا ہم آپ سے لیں گے. اچھا, اس سے آپ کو پتہ نہیں چلا؟ دیکھیں یہ پورا کارٹل ہے. جو ٹویوٹا بناتا ہے وہ ہونڈا نہیں بناتا, جو ہونڈا بناتا ہے وہ سوزوکی نہیں بناتا. ان کا نام میں اس لیے لے رہا ہوں کہ یہ پچھلے 35-40 سال سے اس ملک میں لوٹ مار کر رہے ہیں. جو نئے پلیئرز آئے ہم سمجھ رہے تھے, ہم نے بہت سارے پروگرام کیے, بھائی کمپٹیشن ملے گا, اب پرائز نیچے آ جائیں گے, ہم لوکلائزیشن کی طرف جائیں گے, عوام کو سستی گاڑیاں ملیں گی. لیکن یہ جتنے بھی کورینز آئے, چائنیز آئے ہیں, تو وہ پاکستان میں یعنی شہزاد صاحب یہ وہ جو سب ایک ہی مفاد میں مل گئے, ایک ہی رنگ میں, وہ بھی لوٹ مار کر. یعنی یہ جو لوگ خوش ہو رہے تھے بظاہر, ان کو خوش نہیں ہونا چاہیے. اور یہ جو ان کے پاس پڑی تھی وہ لاسٹ ان فرسٹ آؤٹ میتھڈ کے تحت انہوں نے کہا پہلے یہ نکالو. یہ جو ہائیبریڈ آئیں گی یہ کتنے کی ملیں گی؟ یہ جو پرائز تھے نا اس کے اوریجنل, ہاں مزید اس سے کم از کم 15 لاکھ روپے اوپر ہوگی وہ گاڑی. کیونکہ ہم نے ابھی تک اس ٹیکنالوجی کے اوپر کام نہیں کیا پاکستان میں. ہم ہائیبریڈ بھی امپورٹ کریں گے. جی ایسے ہی ہے. اچھا, اب آپ نے ایک بہت اچھا سوال کیا کہ حکومت کی پالیسی کی وجہ سے یہ بڑے پریشان ہیں. مان لیتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے کہ بھئی ان کے اوپر ٹیکسز ہیں, مان لیتے ہیں. اگر آپ دیکھیں جو پارٹس پاکستان میں بنتے ہیں نا, اس کی ٹیکس کی شرح کچھ کم ہے, اور جو آپ امپورٹ کرتے ہیں CKD SKD اسمبلی, اس کی شرح کم زیادہ ہے. آپ کیوں نہیں لوکلائزیشن کی طرف جاتے بھائی؟ آپ کو کس نے منع کیا ہے؟ تو لوکلائزیشن میں کیا ہرڈلز ہیں؟ دیکھیں بات پتہ کیا, یہ کہتے ہیں کہ کم از کم ہم ملک میں 10 لاکھ گاڑیاں بنائیں تو ہم اس طرف جا سکتے ہیں. بھائی آپ کو کون منع کر رہا ہے؟ آج آپ کے پروگرام کے توسط سے میں حکومت کو بھی, ان کو بھی چیلنج کر رہا ہوں کہ آج بھی اس وقت بھی ہمارے ملک کی ضرورت 10 سے 12 لاکھ گاڑیاں ہیں, جس میں یہ دیکھیں ابھی آپ نے ایک اور بھی بات کی تھی کہ جی وہ ان کی سیل کم ہو گئی 50%. کیوں ہو گئی؟ پرائسز اتنے ہائی ہیں, لوگوں کی قوت خرید میں نہیں ہے. اب میں آتا ہوں, اصل آئینہ دکھاتا ہوں میں ان کو بھی, اور میں حکومت سے اپیل کرتا ہوں. آج بھی ہماری ضرورت 10 سے 12 لاکھ گاڑیاں, 2.5-3 لاکھ گاڑیاں یہ اسمبلڈ کرتے ہیں. 30-35 ہزار گاڑیاں TR بیگیج گفٹ کے تحت سمندر پار پاکستانی لاتا ہے. 7 لاکھ سے زائد گاڑیاں لوگ مجبور ہیں 5 سال 8 سال 10 سال 15 سال پرانی جو پاکستان میں چل رہی ہیں گاڑیاں. بھائی اگر قوت خرید میں کون 15 سال پرانی گاڑی لے گا؟ 20 سال پرانی بھی لے رہے ہیں. آج دیکھیں میں ایک بات بتاؤں آپ کو, 20 سال پرانی آلٹو جو مہران کے نام سے آتی تھی وہ 2.25 لاکھ روپے کی تھی. آج بھی وہ گاڑی لینے کے لیے جائے 5 لاکھ 6 لاکھ روپے کی ہے. بھائی کیوں لے گا پاکستانی؟ وداؤٹ ٹیکنگ نیم 20-24 سال پرانا ماڈل جو ہے اس کو بھی لوگ لینے کے لیے تیار ہیں. بھائی قوت خرید 8-9 لاکھ سے کم وہ بھی نہیں ہے. 24 سال مطلب کہ 2 دہائیاں پرانی. اچھا میں دیکھیں کیا کیوں ہوتا یہ رہا ہے کہ پچھلی جتنی بھی حکومتیں آئیں ان لوکل اسمبلروں نے ان سے ہمیشہ ٹائم لے لیا. وہ ٹائم دیتے گئے, اگلے سال ڈیلیشن ہو جائے گا, اگلے سال ڈیلیشن. حالانکہ دیکھیں مونوپولی کنٹرول اتھارٹی ہمارے ملک میں ہے, منسٹری آف انڈسٹریز ہمارے ملک میں ہے, اور ایک سب سے بڑا ادارہ جس کو ADP کہتے ہیں وہ ہے نا, وہی پالیسی بناتا ہے. وہ کس لیے بھائی؟ کیوں وہ سب سے پہلے پاکستان کو نہیں دیکھتا, پاکستانی عوام کو نہیں دیکھتا, گورنمنٹ آف پاکستان کو نہیں دیکھتا؟ کیوں؟ ہمیں سب سے پہلے ان باتوں کا تعین کرنا پڑا. چلے جی مٹی پاؤ, جو ہو گیا.
आज हम ये तय कर लें कि ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी हमारे मुल्क में आएगी बिल्कुल, और हम लोकलाइजेशन करेंगे। मैं वज़ीर आज़म साहब से अपील कर रहा हूँ, आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से, इंडस्ट्री के मिनिस्टर से अपील कर रहा हूँ, वज़ीर ख़जाना से, कॉमर्स मिनिस्टर से अपील कर रहा हूँ, खुदारा ये मुल्क में अगर ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री हो, ये मुल्क जन्नत है, ये दुनिया का वाहिद मुल्क है जहाँ पहले गाड़ी की कीमत दे दें और 1 साल बाद गाड़ी मिलती सही है। बात है, आप सही मुझे हो एक बात बताएं सदफ, आप मुझे एक बात बताएं, कहाँ दुनिया में होता है? होता है नहीं। तो इससे अच्छा मुल्क क्या होगा? बिल्कुल। अच्छा, फिर ये कहते हैं कि वो बैंकिंग ने भी जो है वो काली जर्ब हम पे लगा दी है, वो फाइनेंस नहीं करी। भाई वो क्यों करे? सही बात, बहुत सारे फैक्टर्स हैं, लेकिन आपने बड़ी अच्छी तजवीज़ दी है कि लोकलाइज करना ज़रूरी है और पॉलिसी को रिविजिट करना ज़रूरी है। बिल्कुल, आज देर आए दुरुस्त है ना, खुदारा लोकलाइजेशन की तरफ चले ठीक जाएं, है, ठीक है, अपने मुल्क की जरूरत को पूरा जरूरत करें, को पूरा करें। एक्सपोर्ट करें गाड़ियां, Thank मुल्क you so पर much. डॉलर लेकर आए हैं। थैंक यू सो मच। थैंक यू सो मच। एचएम शहजाद हमारे साथ मौजूद है, तो अभी हम एक ब्रेक ले रहे हैं, उसके बाद दोबारा हाजिर होंगे। स्टे विद अस। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक। जागे, कान खोले, बातें सुने हमारी कि हम क्या बातें कर रहे हैं। आई होप मेरा मैसेज कन्वे हो गया होगा, और देख रहे हैं तो फिर सुन ले भी लें। सुन लें, देख रहे हैं अगर तो सुन लें, और कुछ आप अपनी भी सुना दें, हमें फीडबैक दे दें, जो हम आपको बताते हैं अक्सर कि हमारे जो पेजेस हैं, फेसबुक पेज है और साथ ही ट्विटर कह रही हूँ, एक्स ऐप पर है। ट्विटर तो बहुत पुराना नाम हो गया, अब तो वो नाम भी एक्स हो गया। खैर, दूसरे ये कि आप हमें शाम 4 बजे रिपीट में भी देख सकते हैं और यूट्यूब पर भी आप हमें देख सकते हैं। और जब मैं कहती हूँ कि सुबह सवेरे चाय का कप बड़ा ज़रूरी होता है, उससे इंसान जाग जाता है, उसके कान भी खुल जाते हैं, सुनने भी लगता है वो। सो बार बार ये मैसेज कन्वे करें। बहरहाल हम मौसम की बात कर रहे थे। यस, आपने तो, वो मेरे जहन में एक चीज़ क्या? ना, वो कि आपने कहा कि ट्विटर का नाम पुराना है। जो नाम पुराना हो जाए वो एक्स हो ही जाता है। खैर, समझने वाले समझ गए होंगे। इस सुबह सवेरे आप कैसी बातें कर रहे हैं? बस मैंने क्या तो सिर्फ एप्लीकेशन की बात की थी, आप तो पता नहीं उस बात को कहाँ से कहाँ ले। क्या कर सकते हैं, मतलब शरारती ज़हन चलता रहता है ना, क्या कर सकते हैं। तो खैर, हाँ, तो अब सदफ बाय द वे हुआ ये कि जैसे कि हम कहते हैं ना कि भाई पाकिस्तान की सियासत जो है वो बोर नहीं होने देती, पाकिस्तान की सिचुएशन आपको बोर नहीं होने देती ना। काफ़ी अरसे बाद हमने पाकिस्तान की सड़कों पर मुठभेड़ और धींगा मुश्ती, लड़ाई झगड़ा, मतलब कि इट्स नॉट अ गुड थिंग, लेकिन काफ़ी अरसे से ये चीज़ नहीं हो रही थी। आई एम रेफरिंग अबाउट यस्टरडे, जो कि हुआ 12 बजे के बाद, और हो ये रहा था कि एहतजाज, एक तो हमारे मुल्क में एक इशू है, पूरी दुनिया में हम देखते हैं कि सिविलाइज्ड एहतजाज होता है, और जब वो बहुत ज़्यादा हाथ से निकल जाता है तो फिर पुलिस आती है और फिर बैटन चार्ज। हमारे यहाँ आगाज़ ही एहतजाज का बैटन चार्ज से होता है, मतलब कि आगे पीछे कुछ नहीं। और वो एक्चुअली होता क्या है, आई विश कि मैं इस बात को कहूँ तो ये गलत ही हो, क्योंकि वो अटेंशन ग्रैब ही तब होती है जब वो एक सीन क्रिएट होता है। सो ये भी एक रीज़न हो सकती है, लेकिन एहतजाज हमारा जमहूरी हक है, मगर एहतजाज करने का एक तरीका भी होता है, पुरअमन तरीके से एहतजाज किया जा सकता है। लेकिन ज़ाहिर है जब पुलिस इतनी तादाद में हो और फिर सामने से भी हम देख रहे थे वकला भी मौजूद थे, तो हुआ ये कि जो सिविल अदालतों की मुंतकली मुकदमात के हवाले से मामला है, तो गुज़िश्ता रोज़ उस हवाले से वकला ने लाहौर हाई कोर्ट के बाहर एहतजाज किया, जिसके ये मंजर आप देख रहे हैं। और वकला ने चीफ जस्टिस के चैम्बर के बाहर एहतजाज की कोशिश की। इस दौरान पुलिस ने वकला को आगे नहीं बढ़ने दिया, उन्हें रोका और हाई कोर्ट के तमाम दरवाजे भी बंद कर दिए गए। अब पुलिस की जानिब से लाठी चार्ज, जिसकी बात हम कर रहे थे, शेलिंग, पकड़ धकड़, वाटर कैनिंग का इस्तेमाल किया गया। ऐसा लग रहा था या कोई मैदानी जंग का सी सूरत हाल लग रही है। एब्सोल्युटली पेंडेमोनियम। ये जो आप इस वक्त मनाजिर देख रहे हैं, जो लाहौरी हैं वो तो समझते ही हैं, जो लाहौर के बाहर के लोग हैं, ये जीपीओ चौक है। ये एक तो बिजी एरिया है। जिस वक्त में ये हो रहा था 12 बजे से लेके 2 बजे तक ये चीज़ चलती रही, उस वक्त में यहाँ पे स्कूल्स, यूनिवर्सिटी के कैंपसेस, कॉलेजेस और दीगर दफातर भी मौजूद हैं, तो उनकी छुट्टियों का टाइम हो रहा होता है। हाँ। प्लस ये कि ये आगे पीछे इतनी बिजी शाहराहों से ये सड़क मिलाती भी है, तो ट्रैफिक जैम हो गया, लोगों को परेशानी का सामना। कुछ मनाजिर ऐसे भी थे कि वालिदैन आ गए परेशान होके, और जो है आप भी परेशान हो रही हैं। हाँ। तो वालिदैन परेशान होकर आ गए और वो अपने बच्चों को ले जाना चाह रहे थे, लेकिन सारी परेशानियाँ, सारी सड़क की बंदिशें और लोगों की आपसी रंजिशें एक तरफ, और पुलिस और वकला थे एक तरफ। और कभी हमने वो मनाजिर देखे
देखे कि पुलिस ने बैटन चार्ज शुरू किया, फिर वो मनाजिर के वकला ने उनसे डंडे छीन लिए और उल्टा पुलिस पे ही बरसाना शुरू कर दिए। इट वाज एब्सोल्यूट पैंडेमोनियम। ये आपने कहा पूरी कैओटिक सूरत हाल थी, और जो आप पूरा उस इलाके का लोकेशन बता रहे हैं उसमें तो फिर ज़ाहिर है वहाँ पर जो ट्रैफिक है वो मुतासर होता है, आसपास के इलाके मुतासर होते हैं, लाइफ जो है बिल्कुल अपसाइड डाउन हो जाती है। तो ये शदीद हंगामा राई, भगदड़ मची, मुतादिद वकला पुलिस एहलकार इसमें ज़ख्मी भी हुए, मामला यहाँ तक भी हुआ। और सुप्रीम कोर्ट बार, इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार, लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशंस ने वकला पर तशद्दुद की मजम्मत की, और इसी के नतीजे में आज वकला हड़ताल कर रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ ने IG पुलिस को वकला के खिलाफ ताकत के इस्तेमाल से गुरेज करने की हिदायत की है, और वज़ीर आला कहती हैं कि वकला को भी चाहिए कि अपने मामलात लाहौर हाई कोर्ट के साथ खुश उसलूबी से तय करें। अच्छा, अब सवाल ये है कि ये सारी चीज़ें, इसका नुक्ता आगाज़ क्या, तो इसी पे हम बात कर लेते हैं। हमारे साथ शो में आज मेहमान मौजूद हैं सदर लाहौर बार मुनीर भट्टी साहब। मुनीर साहब, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले गुड मॉर्निंग एंड थैंक यू सो मच आपके वक्त के लिए। आपसे पहला सवाल ही सर ये है कि ये जो तमाम तर हमने चीज़ देखी, 2 से ढाई घंटे ये धींगा मुश्ती चलती रही, मार धाड़ चलती रही, शुरू कहाँ से हुआ, आगाज़ क्या था इसका? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फैसल, बहुत शुक्रिया, आपने हमारे इस मसले को उजागर किया और हमें यहाँ बुलाया। गुजारिश ये है कि ये पिछले साल दिसंबर से शुरू हुआ कि लाहौर में एक जुग्राफियाई तकसीम की अदालतों की जो बिल्कुल वायबल नहीं थी, जो बिल्कुल गैर कानूनी थी और किसी तौर पे प्रोफेशनली सूट नहीं करती थी। उस हवाले से हमने रिक्वेस्ट की उस वक्त के चीफ जस्टिस अमीर भट्टी साहब को, और उनको हमने कहा कि ये जो आप कर रहे हैं ये बिल्कुल जो वायबल नहीं है, किसी तौर पे प्रोफेशन को सूट नहीं करता, और अल्टीमेटली ये होगा कि जुडिशल सिस्टम का नुकसान होगा। जब पहले ही आपको पता है कि पाकिस्तान की अदालतों में 32 लाख से ज़्यादा मुकदमात ज़ेर समाअत हो गए हैं। मैं मिसाल देना चाहता हूँ कराची की, चूँकि आप कराची से ज़्यादा वाकिफ़ हैं मुझसे ज़्यादा। कराची में देखें कि 4 अजला की जो कोर्ट्स का क्लस्टर है वो एक जगह पे है, और इसी तरह से इस्लामाबाद हमारा कैपिटल सिटी है, उसकी भी 2 डिस्ट्रिक्ट की जो अदालतें हैं उनका क्लस्टर एक जगह पे है। इसी तरह से मैं कहता हूँ हमें साथ वाले मुल्कों से, पूरी दुनिया से ये चीज़ें समझनी चाहिए। पूरी दुनिया में जितने भी कैपिटल सिटीज़ हैं, जो मेट्रोपॉलिटन सिटी हैं, जहाँ रश होता है, रोड्स के ऊपर बहुत ज़्यादा ट्रैफिक होती है, वहाँ कोर्ट का क्लस्टर एक जगह पे इसलिए होता है कि अंडर वन रूफ सारी अदालतें होंगी, तो जो वकील का वक्त रोड के ऊपर ज़ाया होता है वो अल्टीमेटली लिटिगेंट का वक्त होता है, वो अल्टीमेटली कोर्ट का वक्त होता है जो ज़ाया होता है, और उससे मुकदमात जो है वो ज़ेर अल्तवा चले जाते हैं। ये इसके पीछे विजडम था। इसी विजडम को लेके हमने अपने बड़ों के फीडबैक से हमने उनसे बात की कि ये आप करें, तो उन्होंने कहा जी चूँकि मैं अब कर चुका हूँ तो मैं वापस नहीं कर सकता, आप AC कमेटी के सीनियर जजेस से मिलें। हम AC कमेटी के सीनियर जजेस को मिले, वो कन्विंस भी थे, लेकिन उसके साथ ही उन्होंने कहा जी आप चीफ जस्टिस पाकिस्तान से बात करें। 8 मरतबा आप चीफ जस्टिस पाकिस्तान से मिले, बार बार चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने लाहौर हाई कोर्ट के साबका और मौजूदा चीफ जस्टिस को ये कहा कि ये मसला हल करें, और ये मसला हल तलब है, हमें करना चाहिए। आपने देखा होगा पिछले दिनों आपके टीवी ने भी दिखाया था कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान जो है वो कराची आए। हाँ। जी, मैं बड़ी लेट मी कंप्लीट। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जो है वो कराची आए, और उन्होंने कहा जिस तरह से यहाँ कोर्ट्स का क्लस्टर एक है, जितनी भी फेडरल कोर्ट्स कराची के अंदर स्कैटर्ड हैं, मैं उनको सुप्रीम कोर्ट की बिल्डिंग गिफ्ट करता हूँ और सारी अदालतें एक जगह पे लेके आएँ ताकि लिटिगेंट के लिए आसानी हो। इसका मतलब ये हुआ कि जो जुडिशरी के बड़े हैं उनका विजडम ये है कि कोर्ट्स का क्लस्टर एक जगह पे होना चाहिए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं वो अपनी ईगो को सब कुछ समझते हैं, कानून और अखलाकियात से भी अपनी ईगो को ऊपर समझते हैं, इसलिए ना वो बात मानना चाहते हैं, ना उनको हमारी बात समझ में आ रही है। इसी बात के ऊपर एजिटेशन चल रही थी मुसलसल, और उस एजिटेशन के नतीजे में कभी एक गमला भी नहीं टूटा। हर थर्सडे को हमारे यहाँ स्ट्राइक चल रही थी, एहतजाज हो रहा था, आपने कहा एक गमला भी नहीं टूटा, फिर ये मामले यहाँ तक कैसे पहुंचे जो मंजर कलम में? जी, ये बड़ा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। पिछले हफ्ते एक रफाकत अली तनौली नामी एक शख्स जो है वो लाहौर बार एसोसिएशन और लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन का जो जॉइंट सेशन था वहाँ आया, और उसने आके कहा कि लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस की बेटी ने हमारे 2 बच्चों को लाहौर हाई कोर्ट की गाड़ी के नीचे कुचल दिया और उनकी वो शहीद हो गए, तो हमें इंसाफ नहीं दिया जा रहा, आप हमारे लिए इंसाफ की बात करें। उन्होंने बताया कि पहले FIR नहीं दर्ज हो रही थी, जब FIR दर्ज हुई तो उसको बाद इन्वेस्टिगेशन नहीं हो रही थी। लाहौर हाई कोर्ट के प्रोटोकॉल ऑफिसर ने गाड़ी तो प्राडो जो है जिसके नीचे बच्चे कुचले गए वो इस पुरदारी पे ले ली, लेकिन उन
جو گاڑی چلا رہا تھا آج تک وہ جو ہے انویسٹیگیشن میں وہ نہیں لا سکے کہ گاڑی کون چلا رہا تھا، وہ ملزم کون ہے. چونکہ وہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جو ہیں ان کی بیٹی تھی، اس لیے وہ جو ہے وہ چیزیں جو ہے انویسٹیگیشن اس طرح سے ہینگ ہوئی تھی. تو ہم نے وہاں اس حوالے سے پریس میں بات کی کہ یہ بالکل بڑی زیادتی ہے. صوبے کا جو سب سے بڑا منصف ہے اس کو چاہیے کہ انصاف جو ہے وہ ہونا چاہیے. اگر رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ کہتے ہیں کہ اگر محمد کی بیٹی فاطمہ بھی کوئی جرم کرے گی تو اس کو سزا ملے گی، اگر اس نے چوری کی تو اس کے ہاتھ کاٹے جائیں گے، تو پھر میں سمجھتا ہوں کسی بھی بڑے سے بڑے قاضی یا منصف کی جو بیٹی ہے اگر وہ جرم کرے گی تو اس کو بھی سزا ملنی چاہیے. یہ بات جب ہم نے کی میڈیا کے ذریعے اور ہم نے ان سے وعدہ کیا کہ آپ کو ہم لیگل ہیلپ دیتے ہیں، تو اس کے اوپر جو ہے وہ بڑے افینسو ہو گئے لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس. اور اس جرم کی پاداش میں ہمارے اوپر لاٹھی چارج کیا گیا، ہمارے اوپر واٹر کینن اور جو ایکسپائرڈ شیل تھے آنسو گیس کے، وہ سارا دن آپ نے دیکھا کہ لاہور کو میدان جنگ بنایا گیا. ہم پرامن ریلی لے کے آ رہے تھے. وہاں تو صورتحال ایسی بنی جو ہماری انڈرسٹینڈنگ ہے اس کی وجہ سے سارا معاملہ پرتشدد، آپ لوگ اندر نہیں جانے دیا جا رہا تھا یا پھر جو آپ کے کیسز تھے وہ عدالت جاتے تو ظاہر ہے کیا صورتحال بنتی. لاہور ہائی کورٹ کی میں عرض کرتا ہوں، لاہور ہائی کورٹ کی جو کابینہ ہے یہ ایک مرتبہ نہیں، میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ میں 13 جنوری کو پریزیڈنٹ الیکٹ ہوا ہوں، اس کے بعد 10 ریلیاں آئی ہیں، 10 کی 10 ریلیاں لاہور ہائی کورٹ کے اندر آئی ہیں. 10 کی 10 ریلیوں نے وہاں احتجاج کیا، اپنا پروٹیسٹ ریکارڈ کرایا اور واپس چلے گئے. مجھے بتایا جائے کہ ان 10 ریلیوں میں کوئی گملہ ٹوٹا ہے، کوئی کسی عدالت کو کسی نے کوئی توڑا ہے، کوئی ایسی چیز ہوئی ہے، کوئی غیر اخلاقی بات ہوئی ہے، ہمارے خلاف کوئی مقدمہ رپورٹ ہوا ہے تو ہمیں بتایا جائے. بھٹی صاحب، یعنی کہ اس احتجاج کے پیچھے ایک وجہ نہیں تھی. کل تک تو ہم غالباً یہی سمجھ رہے تھے کہ کیونکہ آپ لوگ جو آپ کو الاٹ کیا گیا تھا، آپ کو اس میں اب جو ہے وہ چیمبرز یا جو بھی ہے وہ دفاتر جو ہے وہ دور دور کیے جا رہے تھے. ظاہر سی بات ہے لاہور صرف لاہور کے وکیل نہیں، لاہور کے سراؤنڈنگ میں جو شہر ہیں، شیخو پورہ ہو گیا یا پھر دیگر شہر ہو گئے، ان کے بھی کیسز لگتے ہیں. ہاں یس، تو وہ آ کے ایک کنسولیڈیٹڈ جگہ پہ اگر یہ ساری چیزیں کر دیں تو ان کا بھی وقت بچے گا. ساری چیزیں یہ جو آپ نے آج بات بتائی ہے یہ ہمیں نہیں پتا تھی. میں چاہوں گا کہ اس پہ بھی آپ تھوڑا سا کلیریفائی کریں کہ اس کے بعد اب کیا سچویشن ہے. کل پھر جو 2-2:30 بجے کے بعد پھر آپ لوگ کے مذاکرات ہوئے، اس کا اینڈ نتیجہ کیا نکلا؟ سر میں عرض کرتا ہوں، میں سمجھتا ہوں، دیکھیں سر، یہ اگر پنجاب حکومت کی اس میں کرائمز شامل نہیں تھی تو میں سمجھتا ہوں ان کی نالاکی ہے. میں سمجھتا ہوں پنجاب حکومت کو اگر آئی جی پولیس ان کے متحد ہے تو اس کے خلاف پروسیڈنگز ہونی چاہیے تھی. رات کو فیڈرل لا منسٹر اعظم نذیر تارڑ صاحب نے جب پنجاب حکومت سے یہ بات کی کہ آپ نے بہت زیادتی کی ہے، آپ جو تمام وکلا کو رہا کریں اور ان کے خلاف جو ہے جھوٹے مقدمات کا اندراج بند کریں، دہشت گردی کے مقدمات جو وکلاء کے خلاف درج ہو رہے ہیں ان کو بند کریں. اگر آپ ایسا نہیں کریں گے تو میں منسٹری آف لا سے ریزگنیشن ٹینڈر کر دوں گا، چونکہ میں بار کا نمائندہ ہوں. اس بنیاد کے اوپر چیف منسٹر صاحبہ نے ان کی بات سنی اور رات گئے 1-2 بجے وکلاء کو رہا کیا گیا اور وعدہ کیا گیا ہمارے ساتھ کہ جو وکلاء دہشت گردی کے مقدمات میں حافظ آباد میں، لاہور میں، شیخ پورہ میں مختلف عدالتوں کے اندر بند ہیں، جو پچھلے کئی دنوں سے چل رہا تھا. جب سے یہ چیف جسٹس صاحب آئے ہیں انہوں نے کوئی ایک کام نہیں کیا. حافظ آباد کے جنرل سیکرٹری کے خلاف دہشت گردی کا مقدمہ درج کر دیا، لاہور میں احسن، مظہر نول اور علیم اور عظیم دونوں بھائیوں کے خلاف دہشت گردی کے مقدمات کا اندراج کر دیا، شیخ پورہ میں وکلاء کے خلاف دہشت گردی کے مقدمات کا اندراج. یہ اتنے افینسو ہیں، آئی ڈونٹ نو یہ کیا چاہتے ہیں. اور یہ دیکھیں، میں دہشت گردی کے مقدمات جن کا اندراج کیا ان کے کنٹینٹس آپ کے توجہ سے پوری لیگل فٹرنیٹی کو بتانا چاہتا ہوں. ایک ایف آئی آر کے کنٹینٹ یہ ہیں کہ جو احسن ہے اس نے ایک جج صاحب کو مکہ لہرا دیا. کورٹ میں جج صاحب عدالت میں بیٹھے ہوئے ہیں اور کورٹ روم میں مکہ لہرا دیا، وہ دہشت گردی ہو گئی. اسی طرح سے مظہر نول نے ایک فائل مانگی پڑھنے کے لیے اہل مد سے اور وہ فائل نہیں دینا چاہتا تھا اور وہ پڑھنا چاہتے تھے، دہشت گردی ہو گئی. حافظ آباد کے جنرل سیکرٹری صاحب نے ڈی سی صاحبہ سے کسی وکیل کا کام کہا تو وہ دہشت گردی ہو گئی. تو یہ بات یہ ہے کہ سر جو قوانین ہیں دہشت گردی کے جو سیکشن 6 میں دیے گئے ہیں، جو سپریم کورٹ آف پاکستان کی 7 رکنی ججمنٹ ہے دہشت گردی کے اوپر، وہ ساری کی ساری وائلیٹ ہو رہی ہے. اور یہ میں سمجھتا ہوں چیف جسٹس جو لاہور ہائی کورٹ ہیں، یہ ان کا اپنے ڈومین سے باہر جانا، اختیارات سے تجاوز کرنا، کل ملا کے پاور کرنا، یہ کل ملا کے یہ چیزیں ہیں کہ بار کے اور ججز کے وکلاء کے جو معاملات تھے وہ سڑکوں پہ نہیں آنے چاہیے. بہتر ہو کہ وہ اندر حل ہو جائیں. بہت شکریہ.
شکریہ آپ کا، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے اور یہ تمام تر چیزیں ہوتی رہی. سوال میرا وہی ہے کہ کیا ہم ان اختلافات کو بجائے سڑکوں پہ آنے کے حل کر سکتے ہیں؟ خاص طور پہ وکلا برادری جو کہ سب سے زیادہ پڑھی لکھی پاکستان کی برادری سمجھی جاتی ہے، اگر احتجاج وہاں سے ہو اور پھر ظاہر سی بات ہے پولیس اس میں جو ہے وہ اس طریقے سے ریئیکٹ کرے تو پھر اچھی چیز نہیں ہوتی ہے. ایسی برادری کی جانب سے وزیر اعلیٰ نے بھی کہا کہ خوش اسلوبی سے معاملات طے کریں. اب دیکھتے ہیں، ہڑتال تو آج کر رہے ہیں، اب اس کے معاملات مزید کس طرح سلجھتے ہیں، حل ہوتا ہے نہیں ہوتا حل ہوتے ہیں نہیں کہ اب بات جب ہم کر رہے ہیں تو یہاں پر اب ذکر کریں گے ایک بڑی الارمنگ سچویشن کا. وہ سچویشن ہے تعلیم کے حوالے سے. تعلیمی نظام پر تو ہم بہت بات کرتے ہیں، لیکن جو بھی ہمارے ہاں تعلیمی نظام ہے اس میں بھی پاکستان وہ ان ملک میں شامل ہے جہاں پر سب سے زیادہ بچہ وہ ہے جو اس وقت اسکول نہیں جا رہا ہے. تقریباً 2.60 کروڑ کے قریب بچہ اسکول نہیں جاتا ہے. یہ اندازہ آپ لگا سکتے ہیں. 24 کروڑ کی ہمارے ملک کی آبادی ہے اور اس ظاہر اس میں بچوں کی ایک الگ کیٹیگری ہے. تو کسی بھی ملک میں قوم کی جو ترقی ہے اس کے تعلیمی میدان میں ترقی سے جڑی ہے. جتنے بھی قوموں نے ترقی کی ہے، جتنے بھی ملک آگے ہیں، انہوں نے اپنی ایجوکیشن سسٹم کو بڑا اسٹرانگ رکھا ہوا ہے. لیکن ہمارے یہاں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ملک میں نظام تعلیم کی بہتری اور شرح خواندگی میں اضافے کے مشن کو اب عملی جامہ پہنانے کے لیے وفاقی حکومت یہ سوچ رہی ہے کہ ایمرجنسی لگا دی جائے، 5 برسوں کے لیے تعلیمی ایمرجنسی نافذ کی جائے. اب کیا ہوگا؟ اس کے تحت اسکولوں سے باہر 2 کروڑ جو 60 لاکھ بچے ہیں ان کی اسکولوں تک رسائی کو یقینی بنایا جائے. اسکول سے باہر بچوں کی کل تعداد کا 3/4 یعنی 78% کبھی اسکول نہیں گئے ہیں، جبکہ باقی 22% بچوں نے اندراج کے بعد اسکول چھوڑ دیے تھے. تو ایک اندازے کے مطابق اس وقت ملک میں اسکول جانے والی عمر کے 40% سے زائد بچے اسکولوں سے باہر ہیں، جن میں 54% تعداد بچیوں کی ہے. اب یونیسیف کی جو حالیہ رپورٹ ہے وہ یہ بھی بتاتی ہے کہ پاکستان میں 5 سال سے کم عمر کے تقریباً 40% سے زیادہ بچے بنیادی نشو و نما اور صحت کے مسائل کا شکار ہوئے. اور اس سب کو لے کے اس کے بھی اوپر ایک بات یہ کہ پاکستان میں جو اسکولز ہیں ان کی اپنی حالت ازار کیسی ہے. بہت سارے اسکولز جو ہیں وہ ان میں بھینسیں بندی ہوتی ہیں اور ان کو باڑا بنا دیا جاتا ہے. سرکاری اسکول سرکار کہہ رہی ہے کہ ہم تعلیمی ایمرجنسی نافذ کر کے ان کو ان اسکولز میں لے کر آئیں گے. کون سے اسکولز میں گوسٹ اسکولز کی اتنی بڑی تعداد ہے، گوسٹ ٹیچرز کی اتنی بڑی تعداد موجود ہے. تو اس سب پہ ذرا ہم بات کر لیتے ہیں کہ ہمارے ساتھ گفتگو کے لیے موجود ہے سیکرٹری ایجوکیشن محی الدین وانی صاحب. محی الدین صاحب السلام علیکم، تھینک یو ونس اگین فار جوائننگ اس. تو بتائیے تعلیم ایمرجنسی ہم اس سے پہلے بھی سن چکے ہیں کہ پاکستان کو بہت زیادہ ضرورت ہے. 2.60 کروڑ بچہ، اس میں سے بھی اتنی بڑی تعداد جس نے کبھی اسکول کا چہرہ نہیں دیکھا، اور اس سے بھی بڑھ کے یہ کہ اسکولز کی حالت ازار. کن کن شعبوں پہ فوکس کرنے جا رہے ہیں آپ سر بتائیے؟ شکریہ جی، بہت بہت. تعلیمی ایمرجنسی جو پاکستان میں پہلی دفعہ کا ورڈ انٹروڈیوس کیا ہے. بات یہ ہے کہ پہلے اسٹیٹ آف پاکستان نے کبھی اکنالج نہیں کیا تھا کہ نیشنل لیول پہ یہ کوئی مسئلہ ہے. بٹس اینڈ پیسز میں بات ہوتی تھی پروونشل لیول پہ، کبھی ایک ضلع کی کبھی دوسرے ضلع کی. تو پاکستان کا یہ مسئلہ جو ہے یہ ملٹی سیکٹورل ہے. اٹس ناٹ اباؤٹ ان اویلیبلٹی آف اسکولس. اس میں ایڈیکویسی آف ٹیچرز ہے، اس میں اسکولس کی مسنگ فیسلٹیز ہیں، بچیوں کو ڈسکریج کرنے کے لیے جب واش فیسلٹیز نہیں ہوتی، لاجسٹیکل ایکسیس ٹو اسکول فار گرلز نہیں ہے ان سرٹن مینی ایریاز. پاورٹی بھی ایک بہت بڑا فیکٹر ہے، اسٹنٹنگ بہت بڑا فیکٹر ہے. تو یہ 7-8 فیکٹرز کنٹریبیوٹ کرتے ہیں آپ کے آؤٹ آف اسکول چلڈرن کو. پھر آپ کو یاد ہوگا کہ لاسٹ ایئر میسو فلڈز آئے تھے سندھ اور بلوچستان میں، جس نے آپ کا جو رہا تھا ایجوکیشنل انفراسٹرکچر ہے وہ بھی اڑا دیا تھا ان دونوں صوبوں میں. اس کو سے ریکور ہونا بھی ایک بہت بڑا مسئلہ تھا. تو اس میں جو آپ کہتے ہیں نا کہ سرکاری اسکول، اس کے علاوہ بھی ایک فاؤنڈیشن ماڈل بھی ہے جس میں پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے ذریعے بھی سرکاری فنڈڈ بٹ پرائیویٹلی مینج اسکولس کا ایک نیٹ ورک ہے. تو یہ ملٹی سیکٹورل اسٹریٹجی ہے جس کو پہلی دفعہ نیشنل لیول پر ریکگنائز کیا ہے. اور لاسٹ ڈے پرائم منسٹر اور تمام صوبوں کے ایجوکیشن منسٹرز، انٹرنیشنل پارٹنرز، بائیلیٹرل پارٹنرز سب نے بیٹھ کے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم اگلے 5 سالوں میں اس نمبر کو 26 ملین سے 9 ملین تک لائیں گے. وانی صاحب، یہ تو آپ نے وہ چیزیں پوائنٹ آؤٹ کر دیں کہ کیا کیا وجوہات ہیں جن کی وجہ سے بچے جو ہیں اسکول نہیں جا رہے ہیں اور کیا سچویشن ہے، لیکن کیا کیسے جائے گا؟ یہ تو بہت سارے فرنٹ ہیں جنہیں ہمیں ایڈریس کرنا ہے. بہت سارے بچے ان کا اندراج ہوا ہے مگر وہ پھر بھی اسکول نہیں جاتے. ریزن پیرنٹس افورڈ نہیں کر سکتے، بہت ساری ریزن ہے. لڑکیوں کو روکا جاتا ہے جیسے کہ یونیسیف کی رپورٹ ہے. تو اس کے لیے پھر کیا لاہ عمل کیا ہے، پلان کیا ہے؟ بالکل لاہ عمل یہ ہے کہ جی ایک آؤٹ آف اسکول چلڈرن چیلنج فنڈ بنایا فیڈرل گورنمنٹ نے 25 ارب کا، جس میں ہم نے 50 لیگنگ ڈسٹرکٹس پاکستان کے آئیڈینٹیفائی کیے جہاں پہ یہ سب سے زیادہ تعداد ہے، جن کو پرفارمنس گرانٹ دی جائے گی بیسڈ آن
their enrollment numbers, اور ہر سال یہ 5 ارب ایلوکیٹ کیا جائے گا. یہ فیڈرل گورنمنٹ کا ایک انیشیٹو ہے. اس کے علاوہ بیسٹ کے ذریعے 2-3 انیشیٹوز پرپوز ہو رہے ہیں جو آج فارملی ڈائریکٹیو نکلے گا. ایک ہے اسکول میلز پروگرام. آپ کو پتا ہے یونیسیف کی رپورٹ میں یہ بتایا گیا ہے کہ پاکستان میں 45% بچے میل نیوٹریشن ہے, کھانے کی کمی کا غذائیت کی کمی کا شکار ہے, جس کی وجہ سے یا وہ اسکول چھوڑ دیتے ہیں اور یا وہ اسکول میں جاتے بھی ہیں تو وہ جلدی ڈراپ آؤٹ ہو جاتے ہیں. تو وہ اسکول میلز پروگرام بھی امپروو ہوگا. لاجسٹیکل ایکسیس کو امپروو کیا جائے گا. بچیوں کے اسکولوں میں واش فیسلٹیز جس کی بنیاد پہ وہ ڈسکریج ہوتی تھی باہر نے, اس کو امپروو کیا جائے گا. پھر پروونشل لیول پہ کولیبریشن کے ساتھ ہم ڈفرینٹ اسکولس کے نیٹ ورک کو ایکسپینڈ کریں گے. ہم نے یہ کمٹمنٹ کی ہے فیڈرل گورنمنٹ اور تمام پروونسز کے, ہم اگلے 5 سالوں میں پروگریسولی ایجوکیشن کا بجٹ GDP کا 4% جو گلوبلی بیسٹ پریکٹس ہے اس تک پہنچائیں گے. کسی سبجیکٹ کو ڈیل کرنے کی سیریسنس کا اندازہ یہ ہوتا ہے کہ آپ نے کتنے مسائل اس کی طرف ایلوکیٹ کیے. تو یو ول سی لاٹ آف ایکٹیویٹیز اوپننگ اپ. اور اس میں مزے کی بات یہ ہے کہ یہ فیڈرل پروونشل کا جھگڑا بھی نہیں ہے, یہ کولیبریشن کے ساتھ ہوگا. یہ ایک نیشنل اپروچ ہے. تو پروونسز اپنا پلان لے کے آ رہے ہیں, ہم اس پلان کو ٹاپ اپ کریں گے ود آر ایڈیشنل سپورٹ اینڈ ود دی سپورٹ آف آر ملٹی لیٹرل اینڈ بائی لیٹرل پارٹنرز. اچھا وانی صاحب, ایک چیز یہ کہ جہاں پہ یہ ایک چیلنج تو ضرور ہے کہ آپ نے اتنی بڑی تعداد میں بچوں کو اسکول لے کے آنا ہے, آپ کے خیال میں بڑا چیلنج کیا ہے؟ جو اسکول نہیں جاتے بچے ان کو اسکول میں لانا, یا پھر جو ڈراپ آؤٹس ہیں ان کو دوبارہ لانا اور ریٹین کرنا ان بچوں کو؟ کیونکہ لے تو آپ ریٹین نہ کر پائے تو دیٹس another issue. جی سر, آپ کی بات دونوں کو اٹس ایدر اور نہیں ہے. وی ہیو ٹو ڈو بوتھ. جو ڈراپ آؤٹس ہیں ان کے لیے ہم ایکسیلریٹڈ لرننگ پروگرام لا رہے ہیں. ہمارا نیشنل کمیشن فار ہیومن ڈیولپمنٹ ہے, تاکہ ان کو اسکویزڈ ٹائم میں, یعنی جہاں 5 سال کا کورس ہے اس کو ہم نے جائکا کی مدد سے 2 سال 2.5 سال میں اسکویز کیا ہے, ان کو دیا جائے تاکہ وہ بیسک لٹریسی اسکلس کو وہ کوپ اپ کر سکے اور اس کو ٹرین ہو سکے, نیومریسی اسکل. پھر ہم ایک فائنینشیل لٹریسی کا کریکولم لائے جو تمام صوبوں میں انشاءاللہ رول آؤٹ کریں گے, جس میں بچوں کو بیسک ڈیجیٹل فائنینشیل لٹریسی کرائی جائے گی. پھر میں آپ کو بتا رہا ہوں, میرا گلگت بلتستان کا ایکسپیرینس اور اسلام آباد کا ایکسپیرینس بھی ہے کہ ایک ہم نے اسکول میلز پروگرام شروع کیا جو گلوبل بیسٹ پریکٹس ہے, اور اسکولوں کی انرولمنٹ 25% سے بڑھ کے 25% سے لے کر 100% تک بڑھ گئی. تو یہ ڈفرنٹ انٹرونشن ہے, ایک انٹرونشن کافی نہیں ہے. ہمیں جو باہر بچے ان کو بھی لے کے آنا ہے, جو ڈراپ آؤٹ ہیں ان کو بھی لے کے آنے ہیں. پلس انٹروڈکشن آف اسکل ڈیولپمنٹ ٹریننگ, 6 لاکھ بچوں کو اگلے 5 سال میں اسکلس کی ٹریننگ کروانی ہے. ہم نے پاکستان اور جو فیڈرل انیشیٹوز ہیں ان کو ہم فوکس رکھیں گے ان کا پاکستان کے لیگنگ ڈسٹرکٹس, جس میں بلوچستان, سندھ کے کچھ اضلاع, ایکس فاٹا, گلگت بلتستان اور AJ کے شامل. تو اٹ ول بی ملٹی سیکٹورل اپروچ ٹو ایڈریس دس ایشو, اور ہم سب نے مل کے کرنا ہے. کوئی ایک سیگمنٹ, ایک صوبہ, ایک فیڈریشن نہیں کر سکتا. ایمرجنسی کا بھی یہی تقاضا ہوتا ہے کہ جی سب نے مل کے کرنا ہے. تھینک یو سو مچ وانی صاحب, آپ سے گفتگو بڑی مفید رہی. اور پروونشل سبجیکٹ ہے ایجوکیشن, اور اس میں تمام صوبوں اپنا کردار ادا کرنے کی ضرورت ہے, اور یہ بھی دیکھنا ضروری ہوگا کہ کس صوبے میں کیا شرح خواندگی ہے, کہاں پہ حالات مزید بہتر کرنے کی ضرورت ہے, اور وہ صوبہ کر کیا رہا ہے اس ساری صورتحال سے. اس سے بھی بڑھ کے یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ اس بار پاکستان کے فیڈرل بجٹ میں تعلیم کے لیے کتنے پیسے رکھے جاتے ہیں, کیونکہ یہ ایک بہت بڑا ایشو ہے. اور بار بار بات وہیں گھوم کے آتی ہے, آپ لے آئیں گے بچوں کو, اور جہاں گلگت بلتستان اور ہم اسلام آباد کی مثال دیتے ہیں, وہیں پہ بلوچستان کے دور افتادہ علاقوں کے اسکولز کو ہم بھول جاتے ہیں. ہم سندھ کی انٹیریئر کے جو اسکولز ہیں ان کو یکسر ہم بھول جاتے ہیں. خیبر پختونخوا میں جتنے جو خاص طور پہ فاٹا کے انضمام کے بعد جو وہاں کے اسکولز تھے, ان اسکولز میں کسی میں چھت نہیں ہے, کمرے نہیں ہیں, دیواریں نہیں ہیں, واش رومز نہیں ہیں بچوں کے لیے. اور جہاں تک آپ نے بات کی بجٹ کی, تو بجٹ ہمارے جو 2 ایک اہم شعبے ہیں نا, ایک صحت کا اور ایک تعلیم کا, اس میں سب سے کم بجٹ اس میں رکھا جاتا ہے. اور یہ ہماری پرائیورٹیز بتاتا ہے کہ ہم کن چیزوں پر ہم نے فوکس کیا ہوا ہے. اب جب ایمرجنسی کا اعلان ہو ہی گیا ہے تو پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس کے خاطر خواہ نتائج ملنے چاہیے. اور اس کا ایک ماڈل ہمارے سامنے گلگت بلتستان کی صورت میں, جہاں کی شرح خواندگی چیک کریں, ملک بھر سے سب سے زیادہ وہاں پر شرح خواندگی ہے, اور وہاں سے بڑا ٹیلنٹ بھی سامنے آتا ہے. تو جب ہم ٹیلنٹ کی بات کرتے ہیں تو کچھ انڈیویجولز ایسے ہوتے ہیں جو اپنی انڈیویجول ایفرٹ کے ذریعے بہت کچھ ایسا بتا دیتے ہیں کہ وہ بچے جو الجھتے ہیں پڑھنے سے, سمجھتے نہیں ہیں, ان کو سکھانے کے انداز بڑے مختلف ہوتے ہیں. تو ہم آپ کی ملاقات
آج ایک ایسے ٹیچر سے کروانے جا رہے ہیں جو پڑھانے کے لیے روایتی طریقوں کے بجائے ڈرائنگ اور خاکوں کی اس سے مدد لیتے ہیں، اور اس حوالے سے انہوں نے پسماندہ علاقہ عمر کوٹ میں انہوں نے گورنمنٹ ہائی اسکول کے استاد کشور کمار بچوں کو تعلیم دینے کے لیے کتابوں کے بجائے بورڈ پر وہ خاکے بناتے ہیں، لیکن ان سے ہم بات بھی کریں گے، اس اسٹوری پر مزید بھی بات کریں گے. ہمارے پاس بریکنگ نیوز ہے آئی گیس. کراچی کا علاقہ ہے عزیز آباد بھنگوریا گوٹ، یہاں پہ فیکٹری کے باہر کھڑی موٹر سائیکل چوری کر لی گئی ہے. اس کی CCTV فوٹیج بھی اب AY نیوز نے حاصل کر لی، آپ کو دکھاتے ہیں کہ اور یہ اگین صبح کا یہ واقعہ، اور ایسا بھی نہیں کہ رات کا اندھیرا ہے، روشنی ہو چکی ہے، اور یہاں پہ ہوا یہ کہ ایک شخص آتا ہے، اس بائک پہ آ کے بیٹھتا ہے، اور اس کے بعد یہ جا وہ جا. بات کریں گے اپنے نمائندے افضل خان سے. جی افضل بتائیے. بالکل، یہ عزیز آباد بھنگوریا کوٹ ہے جہاں پر ایک فیکٹری کے باہر یہ موٹر سائیکل کھڑی ہوئی تھی، اور جو ملزم ہے وہ پہلے آتا ہے اور موٹر سائیکل پر بیٹھ کر گرد گرد کا جائزہ لیتا ہے، اور اتنا ماہر یہ ملزم ہے کہ اس نے فون پہ بات کرتے کرتے موٹر سائیکل کو ان لاک کیا، اور اس کے بعد وہاں پر لوگ موجود تھے، اس کے باوجود موٹر سائیکل کو اسٹارٹ کر کے یہ گیا. اور اس کے بعد جو CCTV فوٹیج ہے وہ سامنے آئی ہے، لیکن پولیس اب تک جو ہے وہ اس ملزم کو گرفتار نہیں کر پائی ہے. پولیس کا کہنا ہے کہ CCTV فوٹیج اور دیگر شواہد کی مدد سے ملزم کی گرفتاری کے لیے کوششیں کی جا رہی ہیں. کراچی میں رواں سال جو موٹر سائیکل چوری کی وارداتیں ہیں وہ 20,000 کے قریب پہنچ گئی ہیں. تاہم AVLC ان واقعات کے بعد جو موٹر سائیکلوں کو برآمد کرتی ہے اس کی شرح بہت کم ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا. ہمیں بتا رہے تھے کہ یہ کیا واقعہ پیش آیا ہے، آپ اس کی CCTV فوٹیج بھی دیکھ رہے ہیں. یہ بیچارہ فیکٹری کے باہر یہ ورکر ہوگا، اس کی نہ جانے تنخواہ کتنی ہوگی اور کتنی مشکلوں سے پیسے جوڑ جاڑ کے اس نے یہ بائک لگائی ہوگی، خریدی ہوگی، اور یہاں پہ وہ آیا ہوگا کام پہ. اب ایک صاحب گھومتے پھرتے آتے ہیں اور سکون سے یہاں پہ بیٹھتے ہیں، اور بیٹھنے کے بعد پہلے ریکی کرتے ہیں، دیکھ لیتے ہیں کوئی آ تو نہیں رہا، بلکہ لوگ تو بہت سارے آ رہے ہیں، باضابطہ گاڑیاں بھی آ رہی ہیں، لیکن یہ آرام سے یہاں پہ بیٹھا رہتا ہے. اس کے بعد جب یہ پوری اپنی تسلی کر لیتا ہے، اس کے بعد یہ اٹھتا ہے. اس نے لاک کھولا اور اس کے بعد بائک پہ بیٹھا اور بائک فرار. اور یہ کراچی کا یہ نصیب، چاہے دن دہاڑے لوٹ رہے ہیں لوگ، رات کے اندھیرے میں لوٹ رہے ہیں، مزاحمت پہ لوٹ رہے ہیں، مزاحمت نہ کرنے پہ لوٹ رہے ہیں، چھینے جا رہے ہیں ان سے موبائل، چھینے جا رہے ہیں ان سے ان کی اہم اثاثے، اور اب ایک شخص کی بائک اس طرح بہت آرام سے ایک شخص چوری کر کے لے جاتا ہے. اور ایک اور اپڈیٹس آپ کے ساتھ شیئر کر لیتے ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس حسن اورنگزیب نے بشرا بی بی کو بنی گالہ سے سب جیل سے، یعنی جو سب جیل قرار دیا گیا تھا بنی گالہ، وہاں سے اڈیالہ منتقل کرنے کا تحریری فیصلہ جاری کر دیا ہے. ذرا جان لیتے ہیں ہمارے نمائندے حسین احمد چودھری سے. حسین بتائیے گا جو تحریری فیصلہ جاری ہوا ہے کیا ڈیٹیلز ہیں اس کی؟ اور آج 15 صفحات پر مشتمل تفصیلی اور تحریری فیصلہ جو ہے وہ جاری کیا گیا ہے، اور بشرا بی بی کو بنی گالہ سب جیل سے اڈیالہ جیل منتقلی کی جو وجوہات ہیں اس میں بتایا گیا کہ سپرنٹینڈنٹ کے مطابق بشرا بی بی کو اڈیالہ جیل میں سزا یافتہ قیدی کے طور پر ایڈمٹ کرنے کے بعد سب جیل بھجوایا گیا. سپرنٹینڈنٹ کے مطابق ان کی درخواست پر چیف کمشنر اسلام آباد نے خان ہاؤس کو سب جیل قرار دینے کا نوٹیفکیشن جاری کیا. عدالت نے لکھا کہ ریکارڈ کے مطابق بشرا بی بی کو سب جیل میں رکھنے کے بعد 125 مزید خواتین جو ہے وہ جیل میں قیدی لائی گئی ہیں. بشرا بی بی کو جیل میں پروٹیکشن دینا ریاست کی ذمہ داری ہے، اور سزا یافتہ قیدی کی جیل سے منتقلی کے لیے IG جیل خانہ جات کا آرڈر ضروری ہوتا ہے، اور بشرا بی بی کو اڈیالہ جیل سے سب جیل منتقل کرنے کے لیے IG جیل خانہ جات کا آرڈر موجود نہیں تھا. لہٰذا جو چیف کمشنر اسلام آباد کا نوٹیفکیشن ہے وہ کالعدم قرار دیا جاتا ہے، اور بشرا بی بی کو بنی گالہ سب جیل سے اڈیالہ جیل منتقل کرنے کا حکم جاری کیا جاتا ہے. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا حسین احمد چودھری، ہمیں صورتحال سے آگاہ کر رہے تھے. اس سے پہلے ہم کراچی کی ہی بات کر رہے تھے، کتنا سکون سے یہاں پہ عام شہری کو نہیں، ڈکیت، چور، لٹیرے، ان کو بہت سکون ہے. تو ماہ اپریل کی اگر بات کر لیں تو کراچی میں ڈکیتی، مزاحمت پر قتل کے واقعات میں کمی دیکھنے میں آئی ہے، بھتہ خوری میں لیکن اضافہ ہوا ہے. کراچی وہ اس کشتی کی طرح ہے کہ جس میں ایک سوراخ ہو جائے اس کو بند کرنے کے لیے دوسرا سوراخ سے پانی آنا شروع ہو جاتا ہے. تو ذرا یہ جو رپورٹ ہے CPLC کی اپریل کی رپورٹ جاری ہوئی ہے، جان لیتے ہیں اس میں مزید کیا ڈیٹیلز ہیں. ہمارے ساتھ ہمارے نمائندے نذیر شاہ ہیں. نذیر بتائیے گا رپورٹ کیا بتا رہی ہے اپریل کے منتھ کے حوالے سے؟
बिल्कुल देखें सदफ रवा साल की जो 4 माह अगर मजमूई तौर पर देखा जाए तो 28,557 वारदातें अब तक रिपोर्ट हो चुकी हैं। CPLC ने ये अप्रैल की जो रिपोर्ट जारी की है तो मजमूई तौर पर देखा जाए तो डकैती मजामत पर कत्ल के वाक़यात में कमी जबकि भत्ताखोरी बढ़ी है। जनवरी, फरवरी और मार्च में वारदातों की निस्बत अप्रैल में मजीद वारदातों में भी कमी देखी गई है, जबकि अप्रैल में 162 गाड़ियाँ, 4,184 मोटरसाइकिलें चोरी या छीनी गई। शहरियों से असले की नोक पर 1,368 मोबाइल फोन छीने गए, अगवा किए और भत्ताखोरी के 15 वाक़यात रिपोर्ट हुए, जबकि अप्रैल के मुख्तलिफ वाक़यात में 59 शहरी कत्ल हुए। 4 माह की सूरत देखा जाए तो 28,416 वारदातों में जो हुई हैं उसमें डकैती मजामत पर 62 शहरी जान से गए, 535 गाड़ियां, 20,152 मोटरसाइकिलें चोरी या छीनी गई। अप्रैल के अख्तिताम तक 7,470 शहरियों से मोबाइल फोन छीने जा चुके हैं, जबकि अगवा बदाय तावान के 6, भत्ताखोरी के 40 वाक़यात रिपोर्ट हुए हैं। मजमूई तौर पर मुख्तलिफ जो वाक़यात हैं उनमें 213 शहरी अब तक कत्ल हो चुके हैं, जिनमें जाती झगड़े और दीगर तसादुम शामिल हैं। तो पुलिस की जानिब से ये देखने में जरूर आ रहा है कि अप्रैल के अंदर वारदातों में कमी वाक़ई हुई। सही है नज़ीर, थैंक यू सो मच। अच्छा सदफ ये बताइए आपने कभी पढ़ाया बच्चों को? हाँ बढ़ाया। हाँ। तो शरारती बच्चे थे? शरारती बच्चे बहुत थे, उनको पढ़ाना, उनको डिसिप्लिन करना बहुत मुश्किल होता है। यानी कि आप एक टीचर का दुख दर्द समझती हैं? बिल्कुल, मैं दुख दर्द समझती हूँ। तो टीचर से याद आए से पहले हम जिक्र भी कर रहे कितना जरूरी होता है बच्चों का फोकस अपनी तरफ रखना कि इधर उधर ना जाए। हाँ। और हमारे यहाँ ऐसे ही एक टीचर हैं जिन्होंने बच्चों का फोकस अपनी तरफ रखने का एक यूनिक तरीका अपनाया। वो क्या तरीका है? यूनिक तरीका वही है कि वो बच्चों को खाके बना के बोर्ड पर उनको सिखाते हैं, तालीम देते हैं। और उमरकोट में गवर्नमेंट हाई स्कूल मनुहाली के उस्ताद हैं, देख भी सकते हैं ये खूबसूरत खाके। किशोर कुमार इनका नाम है और किताबों के बजाय ये बोर्ड पर खाके बनाते हैं और इसी खाकों के ज़रिए बच्चों को पढ़ाते हैं। आप द परवीन साहिबा का खाका बनाया तो बच्चे भी इसमें बड़ी दिलचस्पी लेते हैं। तो ज़रा फिर उनसे बात ही कर लेते हैं, इंतहाई बासलाहियत उस्ताद हैं। तो थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस किशोर जी। और ये बताइएगा कि ये ख्याल आया कैसे आपके जहन में कि किताबों के बजाय खाकों से, और ये सक्सेसफुल आपको लग रहा था होगा कि बच्चे जो है इंटरेस्ट लेंगे, सीखेंगे, और किस हद तक सीखते हैं बच्चे इन खाकों से? जी बिल्कुल, ये जो किताबों से पढ़ाते हैं, वर्बली पढ़ाते हैं, ये पुराना रवायती है जो ये किताबों से पढ़ाना, इसमें क्या है कि बच्चे बोर होते हैं। तो बोर होने की वजह से बच्चे इंटरेस्ट नहीं लेते हैं और अच्छी तरह से पढ़ नहीं पाते हैं और रिस्पॉन्स नहीं देते हैं। पर मैंने क्या किया है तो आर्ट के थ्रू बच्चों को पढ़ाना शुरू किया, तो बच्चे उसमें ज़्यादा इंटरेस्ट भी ले रहे थे और लेने लगे और फ्रूटफुल रिजल्ट मिलने लगा और रिस्पांस भी अच्छा मिलने लगा बच्चों की तरफ से, और स्ट्रेंथ भी ज़्यादा हो गई बच्चों की और लगन से काम कर रहे हैं माशाल्लाह। वो मैं देख भी रहा हूँ कि आपने खाके बनाए और बजाय ये बताने के कि ये ऊँट है, आपने बना दिया और उस पर लिख दिया ये ऊँट आई। अच्छा तो किशोर भाई ये बताइए कि इस आर्ट को बनाने में आपको कितना टाइम लगता है? ऐसा तो नहीं कि आप सुबह सबसे पहले आ जाते हैं फिर ये आर्ट बनाते हैं, क्योंकि इट्स टाइम टेकिंग। टाइम तो इतना ज्यादा नहीं लगता है। आज मेरा अल्लाह का शुक्र है माशाल्लाह बहुत सेट हुआ है। आप ऐसे समझिए कोई भी टॉपिक है, कोई भी ड्राइंग है, उसको विद इन 20 मिनट्स या 25 मिनट्स के अंदर मैं बना लेता हूँ, क्योंकि हमारे प्राइमरी साइड में बच्चे जो सीखते हैं वो ज्यादा विजुअल लर्निंग में सीखते हैं। अगर वो प्रैक्टिकली के तौर पर नहीं सीखेंगे, छोटे बच्चे होते हैं ना, तो सामने चीज अगर पढ़ी हुई भी तो उसको सीख सकेंगे और ये समझ सकेंगे ये सामने कौन सी चीज पढ़ी है, क्या कह रहा है, ड्राइंग कुछ कह रही है। अगर इसे वर्बली पढ़ाएंगे किताबों से तो कुछ बच्चे उसको फोकस करेंगे, कुछ नहीं करेंगे, तो सामने ड्राइंग बनेगी और कोई भी टॉपिक होगा तो बच्चों को पढ़ाने में आसानी होगी। तो आपकी वैसे क्या बच्चों से एक्सपेक्टेशन होती हैं जब वो आप उन्हें इस तरह सिखा रहे हैं, तो क्या जो वो सीख रहे हैं वो भी उसी को इस तरीके से इम्प्लीमेंट करें? क्या उनकी सलाहियत बढ़ रही है इससे? जी बिल्कुल बढ़ रही है। उनको ये आप ऐसे समझिए कि कोई भी टॉपिक होता है वो बच्चों को पढ़ाने में मुझे खूब इंजॉय भी करते हैं, बच्चे भी इंजॉय करते हैं और बच्चे खूब समझ जाते हैं और हमें खुद बोलते हैं कि हम टीचर हम समझ गए। अब जो पहले समझ नहीं पा रहे थे अब हम समझ रहे हैं ड्राइंग की सूरत में, और ज्यादा इंप्रूवमेंट भी आ रही है बच्चों की ड्राइंग की। ड्राइंग इज वेरी नेसेसरी फॉर देम। आपको पता है ड्राइंग कितनी इंपॉर्टेंट है, आपने साइंस में देखा होगा वगैरह वगैरह, उसमें ड्राइंग डायग्राम होती है। अगर डायग्राम अब नहीं बना सकेंगे बच्चों को कैसे पता पड़ेगा कि ये क्या कह रहा है, तो साइंस क्या कह रही है। वैसे किशोर साहब ये जो आप बात कर रहे हैं पूरी दुनिया ऑडियो विजुअल लर्निंग पे जा रही है और वो तो अपने
टैब से और स्क्रीन जो है स्कूल में उन्होंने इतने लाजमी करार दे रखी है, बट क्योंकि आप जिस इलाके से ताल्लुक़ रखते हैं गो कि वो बहुत खूबसूरत है लेकिन उतना ही पसमानदा भी है रिसोर्सेज की सूरत हाल में भी, आपकी इस काविश को किसी मिनिस्टर ने देखा, किसी हाई अप ने देखा, किसी जो जिम्मेदार है एजुकेशन बोर्ड के, उन्होंने देखा और देखने के बाद कहा कि देखें आप इतनी मेहनत कर रहे हैं, 20 मिनट आपको लगते हैं सब बनाने में, 20-25 मिनट, क्यों ना हम आपको कोई स्क्रीन दे दें और आप उसमें बच्चों को इस तरह ऑडियो विजुअल लर्निंग सिखाएं? किसी ने आपसे रब्ता किया अब तक? नहीं, ऐसा तो किसी ने रब्ता नहीं किया है मल्टी मीडिया के, तो हमारे पास तो लाइट का भी आपको पता है रुझान बहुत है, तो मल्टी मीडिया नहीं होने के बायस, डिस्कशन नहीं होने के बायस मैंने ये कदम उठाया है आर्ट के थ्रू पढ़ाने में क्या होता है, इसमें बच्चों की ड्राइंग होती है, अच्छी होती है, एक्टिविटी भी हो जाती है बच्चों की, और बच्चे इंगेज भी रहते हैं और अच्छी तरह सीख भी पाते हैं। बाकी सिंध गवर्नमेंट ने तो हमें एप्रिशिएट तो किया है, मेरी ड्राइंग को बहुत सारा है एप्रिशिएट किया है, सोशल मीडिया में बहुत सोशल वर्करों ने, कम्युनिटी वालों ने बहुत अच्छा रिस्पांस दिया है और मुझे एप्रिशिएट भी किया है। ठीक है, थैंक यू सो मच किशोर जी, बहुत ज़बरदस्त काम कर रहे हैं और इतनी मेहनत से ये होते हैं उस्ताद, इतनी लगन से पढ़ा भी रहे हैं, सिखा भी रहे हैं और बच्चों का इंटरेस्ट तालीम की तरफ आए, इसके लिए इनकी जो ये यूनिक एफर्ट है यकीनन ये कमेंडेबल जॉब है। एब्सोल्युटली। अभी एक ब्रेक लेते हैं, उसके बाद हाजिर होंगे, स्टे विद अस। वेलकम बैक वंस अगेन। और एक और अच्छी खबर है, पहले तो हमने हॉकी के मैदान से अच्छी खबर दी थी, अब पाकिस्तान का जो पहला सैटेलाइट मिशन चांद पर गया IQ कमर, उसने बाकायदा वहाँ पर अब कहते हैं ना कदम जमा लिए हैं। तो इस प्रोजेक्ट का हम कहते हैं ना तारीखी ये पाकिस्तान के लिए प्रोजेक्ट है जिसे हम कह रहे हैं, और इस हवाले से अब स्पार्को की जानिब से डिटेल भी सामने आ गई है। मदार में दाखिल हो गया, मदार में दाखिल हो गया है और पाकिस्तान का ये पहला और तारीखी सफ़र कामयाबी से आगे बढ़ रहा है। तो तर्जुमान स्पार्को के मुताबिक मदार में दाखिल होने के बाद सैटेलाइट डिज़ाइन करदा जो टेक्निक्स हैं उसके मुताबिक काम कर रहा है। IQ कमर के कंट्रोलर्स, सबसिस्टम्स और प्रोटोकॉल्स ने मदार में टेस्ट शुरू कर दिया। एब्सोल्युटली। IQ कमर का जो इमेजिंग पेलोड है वो मुकम्मल तौर पे फ़ाल है, यानी कि पाकिस्तान का जो इसमें किरदार था, वो जो हमने तस्वीरें लेनी थी वो जो है वो बिल्कुल इस वक्त फ़ाल है। अगले 2 दिन तक चांद के मदार चांद का जो ऑर्बिट है उसके अंदर मुकम्मल जांच की जाएगी और ये जो सैटेलाइट है IQ कमर आइंदा हफ्ते 16 मई को पहली तस्वीर भेजेगा। इट्स 9th टुडे और 16 मई को ये पहली तस्वीर भेजेगा। ये दुनिया का बाय द वे पहला मिशन है जो चांद की दूसरी तरफ, वो जो शुमाली इनका कुतुब है, उससे नमूने हासिल करेगा और ये सैटेलाइट 2 ऑप्टिकल कैमरा से लेस है, ये तो हम आपको बता ही चुके हैं। तो ये जो जिसको हमने भेजा, इससे पहले हम जो प्रोजेक्ट डायरेक्टर उनसे तो बात कर ही चुके थे, लेकिन अच्छी बात यह है कि जो नौजवान थे इस प्रोजेक्ट में, इस तारीखी प्रोजेक्ट का हिस्सा बनने वाले जो नौजवान इंजीनियर्स, आज वो हमारे साथ सदफ मौजूद है। बिल्कुल, डिज़ाइन इंजीनियर सैयद आजिश अली और डिज़ाइन इंजीनियर के बली हमारे साथ मौजूद है। थैंक यू सो मच, आप दोनों ने हमें ज्वाइन किया और सबसे पहले तो बहुत बहुत मुबारक हो और पाकिस्तान इसका हिस्सा बनाए। तो आपसे सवाल है मेरा कि ये बताइएगा कि अब ये जो हमने एक माइलस्टोन अचीव किया है, कितनी इम्पोर्टेंस है इसकी, और जो पहली तस्वीर आएगी वो हमें क्या बता सकेगी और क्या तहकीक उससे आगे बढ़ सकेगी? देखिए, अगर मिशन की इम्पोर्टेंस की बात करें तो हमारा ये जो मिशन चैंग E6 के साथ मून के ऑर्बिट में दाखिल हुआ है, तो फर्स्टली जो बात होगी इसके रिलेटेड वो ये है कि अभी आप सब ने जिस तरह बताया है कि मून के ऑर्बिट के अंदर जो हमारी सैटेलाइट थी वो डिप्लॉय हो चुकी है और इजीली आप इसके जो सब फंक्शन है, जो सब इसके सब सिस्टम है, उनकी हेल्थ, उनके रिलेटेड जो इंफॉर्मेशन है वो हमें जो मिल रही है उसके मुताबिक जो हमारा मिशन एज़ पर प्लान हमारा सक्सेसफुल रहा है। और इस मिशन की अगर इम्पोर्टेंस की बात की जाए, आपने कहा ऑर्बिट में जब एंटर हुआ तो व्हाट वाज द फीलिंग देन, क्या महसूस किया आप लोगों ने? बिकॉज यू पीपल आर द पार्ट ऑफ द प्रोजेक्ट। बिकॉज ये मिशन पाकिस्तान का एक पहला ऐसा मिशन है जो मून के ऑर्बिट में दाखिल हो रहा है, तो इसके रिलेटेड हमें जो एक इंसान को फीलिंग्स होती हैं कि क्योंकि इतने टाइम से जब 3 तारीख से ये हमारा जो मून के ऑर्बिट में ये सैटेलाइट लॉन्च हुई है, तो हमारी क्यूरियोसिटी थी कि हमें पॉजिटिव थे कि ये मून के ऑर्बिट में डिप्लॉय हो जाएगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये सक्सेसफुली डिप्लॉय हुआ है और मून के ऑर्बिट में रिवॉल्व होने के लिए अपना फंक्शनिंग स्टार्ट कर चुका है। अच्छा,
हमारे साथ आतिश भी मौजूद हैं और आकिब भी मौजूद हैं। आकिब, मुझे ये बताएं, और ये मैं सवाल करना चाह रहा था काफ़ी अरसे से, आपको पता है सोशल मीडिया का दौर है, जिसकी जो मर्ज़ी वो गुफ्तगू कर देता है वहाँ पे। बहुत से लोग इसको तनकीद का निशाना बना रहे हैं, बहुत से लोग कह रहे हैं कि जी अगर भेज दिया तो क्या हो गया, हम तो बस चाइना के साथ चले गए, हम तो ऐसा हो गया। मैं चाहूँगा उन लोगों को जवाब लाजमी दें और उन लोगों की मालूमात में इजाफा करें कि पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की ये जो तारीख़ है इसके लिए ये कितना इम्पोर्टेंट है, और क्या बताएंगे उन लोगों को, ज़रा प्लीज़ बताइए। एक तो सबसे पहले आपका शुक्रिया हमें बुलाने के लिए। दूसरा, ये सबसे पहला मिशन है हमारा चांद पे एज अ कंट्री। और ये जो है जो कह रहे हैं लोग कि इसकी इम्पोर्टेंस नहीं है, हमने एक डब्बा भेजा अपना 7 किलो का, तो ऐसा नहीं होता कि आपने 7 किलो का डब्बा बना के भेज दिया। उसके लिए आपको रिसर्च करनी पड़ती है। रिसर्च के साथ साथ आपको डिफरेंट फील्ड्स होती हैं। मटेरियल साइंस है आपकी, स्पेस साइंस, मैकेनिकल इंजीनियरिंग, एरोस्पेस इंजीनियरिंग, एवियोनिक्स इंजीनियरिंग, सारे इंजीनियर्स मिलते हैं तो वो अपना अपना किरदार अदा करते हैं। उसके बाद एक थारो रिसर्च होती है, रिसर्च के बाद डेवलपमेंट होती है, डेवलपमेंट फ़ेज़ होता है, डेवलपमेंट फ़ेज़ के बाद आपका फैब्रिकेशन फ़ेज़ है डिज़ाइन के बाद, और फैब्रिकेशन के बाद टेस्टिंग फ़ेज़ है। और ये बहुत ही एक रिगरस प्रोसेस है और बहुत ही लंबा प्रोसेस है। ऐसा नहीं है कि बहुत ही इजीली ये हो जाए, एक ही दिनों या ओवरनाइटली ये काम हो जाए। तो ऐसा हो सकता होता तो फिर सारी दुनिया जा रही होती, लेकिन ऐसा नहीं है। तो बस यही कहना चाहूँगा कि पॉजिटिव रहें। ये हमारा फर्स्ट मिशन है, इंशाल्लाह अभी आगे भी हम उम्मीद करते हैं कि हमारे मिशन मज़ीद मून पे जाएंगे। तो ये फर्स्ट स्टेप नेगेटिविटी फैलाते हैं ना, उन लोगों से दूर रहें, नहीं पढ़ो उनके नेगेटिव कमेंट। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि अब चांद के मदार में सैटेलाइट एंटर हुआ है, सो नेक्स्ट स्टेप्स, अब नेक्स्ट फेजेस क्या होंगे? इसके बाद जो है, क्योंकि हम जो सैटेलाइट है वो तो स्टेबलाइज हो गई है, इसके बाद जो पिक्चर्स खींचने का और हमें मसूल होने का, जो डाटा रिसीव होने का अमल है, वो तकरीबन 1 वीक हमें लग जाएगा। तो उसके बाद हमारे जो सैटेलाइट्स में सेंसर भी कुछ लगे हुए हैं जो मैग्नेटिक फील्ड मून की डिटेक्ट करेंगे, तो वो सिग्नल्स भी हमें मिलेंगे। तो नेक्स्ट स्टेप हमारा यही है। सही है। आतिश, अब हम देख रहे हैं कि जहां दुनिया तो मतलब बहुत, हबल टेलीस्कोप के बाद तो दुनिया बहुत आगे जा चुकी है। डू यू थिंक कि आप लोगों की मेहनत जो है माशाल्लाह उसको तो वो कमेंडेबल है, डू यू थिंक पाकिस्तान ने देर की है और अभी भी पाकिस्तान को इस स्पेस टेक्नोलॉजी में, स्पेस फील्ड में आगे मज़ीद कितना आगे जाना है? सर देखें, क्योंकि स्पेस साइंस की तरफ पाकिस्तान में रुझान बहुत कम है। अगर बात की जाए कि उन लोगों के, उन कंट्रीज़ के साथ अगर हम कंपेयर करें, तो हमने जिस तरह ये भी मिशन स्टार्ट लिया है, जो इनिशिएट लिया हमने, ये टोटली जो हमारा जो मिशन था, हमें जो एप्सको की तरफ से इसके रिलेटेड जो हमें ऑफ़र आई थी, क्योंकि हमारा जो प्रपोज़ल उन्होंने एक्सेप्ट किया था, हमने एक इनिशिएट ले लिया है इस फील्ड की तरफ। क्योंकि ये जो मिशन है चैंग E6, इसके जो हम इस हमारी जो सैटेलाइट है ये मून के ऑर्बिट में मूव करेगी, और जो फार साइड ऑफ द मून है, जो विजिबल हमें अर्थ से नहीं होती, उसके रिलेटेड जो पिक्चर्स लेगा, तो ये जो इंफॉर्मेशन होगी, ये ओवरऑल अगर बात की जाए ना, तो ये पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है। और अगर मुस्तकबिल की बात की जाए, तो अगर इसी तरह इंकरेजमेंट मिलती रही, इसी तरह हमें अगर मुल्क और कंट्री की तरफ से, लोगों की तरफ से, हमें सब की तरफ से अगर इंकरेजमेंट मिलती रही, एक पॉजिटिविटी मिलती रही, तो ज़रूर हम अपनी सलाहियतों को बरूह कार लाते हुए इस मिशन को तकमील, इन मिशन की तकमील पे काम ज़रूर करेंगे। अच्छा आतिश, मैं ये भी जानना चाहूँगी, अब ये गोल तो अचीव हो गया, अब आप लोग नेक्स्ट क्या सोच रहे हैं कि ज़ाहिर स्टेप बाय स्टेप हम आगे बढ़ना चाहेंगे, तो क्या गोल्स हैं आगे? देखें, जिस तरह इस सैटेलाइट के रिलेटेड आपको इन्फॉर्मेशन है कि ये मून के ऑर्बिट में मूव करेगी और पिक्चर्स लेगी। नेक्स्ट जो हमारे गोल हैं, जो नेक्स्ट हमारे जो आइडियाज़ हैं जिन पे हम काम करना चाह रहे हैं, कि हम चाहते हैं कि जो नेक्स्ट हमारी सैटेलाइट हो, वो नेक्स्ट जो मून की फार साइड है वहाँ सेफली लैंड करे, और वहाँ जाके जो मून की सोल के सैंपल्स होंगे वो वहाँ से कलेक्ट करके वापस हमें अर्थ पे लेके यानी कि जिस तरह जो जिस तरह जो चंद्रयान था, ये उसी तरह का होगा जिस तरह भारत का था। जी बिल्कुल। इस पे हमने इनिशिएट ले लिया है। हमें इसके रिलेटेड जो एशियन पैसिफिक स्पेस कोऑपरेशन है वहाँ से भी हेल्प मिलेगी। हम इसके रिलेटेड एक प्रपोज़ल तैयार कर रहे हैं जिसमें हम अपना आइडिया शेयर करेंगे। तो अगर हमारा आइडिया एक्सेप्टेबल हुआ
تو انشاءاللہ جو نیکسٹ مشن ہوگا، جس طرح یہ چینگ E6 تھا، تو چینگ E7 میں ہمارا بھی جو روور ہوگا جو جا کے مون کی سرفیس پہ لینڈ کرے گا، اور وہاں سے جو سوائل کے سیمپل ہوگا وہ کلیکٹ کر کے ہمیں واپس ارتھ پہ موصول ہوں گے وہ سیمپل وغیرہ. اچھا، ویسے تو کہتا ہے دلی دور است، ابھی کافی زیادہ دوری ہے، لیکن ان مینڈ مشن سے مینڈ مشن تک پہنچنے میں پاکستان کو کتنے سال درکار ہیں؟ سر سال ڈیپینڈ نہیں کرتے اس چیز کے ریلیٹڈ. اگر آپ بات کریں نا مین ان مینڈ سے مینڈ مشن کی طرف، تو اس کے لیے نا ہم سب جانتے ہیں کہ ہم ایک ترقی پذیر ملک سے تعلق رکھتے ہیں، تو ہمیں سب سے جو بڑے کرائسز آتے ہیں وہ فائنینشیل کرائسز آتے ہیں، کیونکہ اس کے لیے پراپر آپ کو ایک بیس اسٹیشن چاہیے ہوتا ہے، اسپیس وہیکل چاہیے ہوگا، تو یہ بلین آف ڈالرز کے پروجیکٹ ہوتے ہیں. اگر بات کی جائے ٹیکنیکلی تو ہمارے انجینئرز میں وہ صلاحیت ہے کہ ہم یہ چیز بنا سکتے ہیں. بس یہ ہے کہ اس فیلڈ کی طرف ہمیں کنٹری کی طرف سے سپورٹ ملے، انکریجمنٹ ملے عوام کی طرف سے، تو انشاءاللہ یہ مشن ہمارے انجینئر جو ہمارے اسپیس سائنٹسٹ ہیں ان سب کے اندر یہ صلاحیت ہے کہ ان مشنز کو وہ اکمپلش کر سکتے ہیں. بس یہ ہے کہ ہمیں کنٹری، اور دوسرا یہ ہے کہ عوام کی طرف سے انکریجمنٹ اور سپورٹ ملنی چاہیے. بالکل، آپ کو پوری سپورٹ ہے، اور ہیڈس آف ٹو یو، ٹو بوتھ آف یو. عاقب اور آزش ہمارے ساتھ تھے، زبردست آپ لوگ کام کر رہے ہیں، اور اچھی خبر بھی آپ نے ہمیں یہ دے دی کہ نیکسٹ گول جو ہے وہ چاند پر لینڈ کرنے کا ہے. تو سوچیں، مطلب مجھے سوچ کر یہ گوز بمز ہو رہے ہیں. تو کیا بات ہے، ہم کتنا آگے بڑھ سکتے ہیں اگر ہمارا جو ٹیلنٹ ہے اس کو ہم آگے بڑھائیں. لیکن اتنا آگے نہیں، ہم ذرا 16 مئی تک رہتے ہیں، کیونکہ پہلی جو پہلی امیجری ہے، صرف امیجری بھی اگر کسی ملک کو یہ ملک کرتا ہے تو دیٹس اے بگ اچیومنٹ ان اٹ سیلف. خیر، اب چاند پہ تو ہم کب پہنچیں گے یہ بھی کہنا ہے، لیکن ہمارے عازمین جو ہے وہ ماشاءاللہ سے مکہ پہنچنا شروع ہو گئے، کیونکہ روٹ ٹو مکہ کے تحت کراچی سے جو حج آپریشن ہے اس کا آغاز ہو گیا ہے، اور پہلی حج پرواز جو ہے وہ 150 عازمین کو لے کر مدینہ روانہ ہو چکی ہے. دوسری پرواز جو ہے وہ رات 2:45 پر 180 عازمین کو لے کر جو ہے وہ روانہ ہوئی ہے. اور کراچی سے بات کریں تو مجموعی طور پر 330 آج کے دن عازمین سعودی عرب روانہ ہوئے، اور اوور آل جو ہم ٹوٹل بات کریں تو 16,281 عازمین حج پر عازمین جو ہیں وہ حج پر جائیں گے. اور حج آپریشن کی آج سے مزید 15 روز تک تمام پروازیں براہ راست مدینہ منورہ ایئرپورٹ اتریں گی، جس کے بعد 24 میں سے 9 جون تک زیادہ پروازیں جدہ ایئرپورٹ پر لینڈ کریں گی. اور رواں سال کی ہم بات کریں تو قومی ایئر لائن کراچی سمیت پاکستان کے 8 شہروں سے اس وقت مدینہ منورہ کے لیے براہ راست پروازیں آپریٹ کر رہی ہیں. لیکن جائیں سب، اللہ مبارک کرے آپ کو. لیکن دیکھیے ایک چیز ہے کہ دیکھیے ضوابط کی آپ نے خلاف ورزی نہیں کرنی، کیونکہ اگر آپ نے اس بار حج ضوابط کی خلاف ورزی کی تو سعودی وزارت داخلہ نے کہا ہے کہ وہ بھاری جرمانے کرے گا، اعلان کر دیا ہے. جی کتنا بھاری جو ہے وہ اتنا بھاری ہے کہ 10,000 ریال جرمانہ ہو سکتا ہے. 10,000 تو بہت زیادہ ہوتے ہیں. چلے ہم بات کر لیتے ہیں، ہمارے نمائندے صلاح الدین ہمارے ساتھ ہیں. سب سے پہلے تو یہ جو پورا آپریشن ہے، فلائٹ آپریشن، اس سے بات کر لیتے ہیں. صلاح الدین بتائیے گا، مزید کتنی پروازیں اور براہ راست لینڈ کریں گی مدینہ منورہ؟ کچھ ڈیٹیل ہم نے بتا دی، باقی آپ بتا دیں. دیکھیں بالکل ملک بھر سے جو ہے وہ فلائٹ آپریشن کا آغاز ہو چکا ہے. آج علل صبح بھی 2 پروازیں لاہور سے گئی ہیں، جبکہ کراچی سے روڈ ٹو مکہ منصوبے کے تحت آپریشن شروع کر دیا گیا. روڈ ٹو مکہ منصوبہ اسلام آباد کے بعد کراچی سے پہلی مرتبہ شروع کیا گیا. اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ وہاں سعودی عرب میں عازمین کو امیگریشن کے لیے انتظار نہیں کرنا پڑے گا، لمبی قطاریں نہیں لگانی پڑیں گی. کراچی ایئرپورٹ پہ ہی تمام آج جو علل صبح 2 پروازیں گئی ہیں، 300 سے زائد عازمین روانہ ہوئے ہیں نجی ایئر لائن کی پروازوں کے ذریعے مدینہ منورہ پہنچ چکے ہیں. اور جب ان کا تمام امیگریشن کا عمل کراچی کے جناح انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر ہی ہوا. کراچی ایئرپورٹ پر سول ایویشن اتھارٹی کی جانب سے، FIA کی جانب سے تمام انتظامات کیے گئے تھے عازمین کی سہولت کے لیے. تو عازمین کے سامان کی جو ریپنگ تھی، پلاسٹک ریپنگ بھی وہ وزارت مذہبی امور کی جانب سے بلا معاوضہ کی گئی ہے. تو اس طرح سے یہ آپریشن شروع کیے گئے. لیکن سعودی عرب نے بھی ایک بڑی کڑی شرائط رکھی ہیں. 10,000 ریال جرمانہ جو اگر خلاف ورزی کرے گا. یہ سعودی وزارت داخلہ کا یہ کہنا ہے کہ یہ اس لیے سختی کی جا رہی ہے تاکہ عازمین کو حج کی ادائیگی کے لیے کوئی مشکلات کا سامنا کرنا نہ پڑے. اکثر پچھلی شکایتیں یہ آ رہی تھی کہ لوگ بغیر اس کے حج کی ادائیگی کر رہے تھے، تو اس لیے یہ اقدامات کیے گئے. ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ صلاح الدین، اس حوالے سے ہمیں آگاہ کر رہے تھے.
हाँ जी। तो अब जी चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी, उनके हवाले से खबर है 9 मई वाकयात की उन्होंने जुडिशियल इंक्वायरी का मुतालबा कर दिया है। उनका कहना है कि पीटीआई समेत तमाम जमातों को यकीन दहानी कराना होगी कि जुडिशियल कमीशन का जो फैसला होगा वो तस्लीम किया जाएगा। 9 मई पर पैगाम में बिलावल भुट्टो ने कहा कि 9 मई मुल्की तारीख का स्याह तरीन दिन है। कायद आज़म का घर और फौजी तनसीबात पर हमला करने वालों को कानून का सामना करना होगा। 9 मई मुल्क में अनाकी फैलाने और फस्तायत मुसल्लत करने की साजिश थी। सबको पता है 9 मई वाक़यात किसके उकसाने पर और किसकी ईमा पर किए गए। पाकिस्तान 9 मई के वाक़यात पर मिट्टी पाव का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। सियासी तारीख में किसी जमात की जानिब से ऐसे इक़दाम की मिसाल नहीं मिलती है। खुफिया दस्तावेज़ात लीक करना और फौजी तनसीबात पर हमले सियासत नहीं, मुल्क दुश्मनी है। ये बिलावल भुट्टो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन की जानिब से ये बयान सामने आया है। तो इसी के साथ आज के प्रोग्राम से आपसे इजाज़त चाहते हैं। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। और आज जुमेरात का दिन है। जी हाँ, आज वैसे कोई मैच होना है? हाँ है ना, जो भी है पाकिस्तान न्यूजीलैंड का मुकाबला है। और जो हमारे गेस्ट थे उन्होंने कहा कि जी न्यूजीलैंड है इस पूरे पूल में तगड़ी टीम, तो होपफुली पाकिस्तान हराएगी। और यस, बिल्कुल। तो फिर आपसे मुलाकात होगी कल। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।